بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون قال النبي صلى الله عليه وسلم إنما شفاء العي السؤال أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي قابل احترام صدر جلسہ معزز علماء کرام و امام اعظام سامعین کرام اللہ جل جلالہ کا بے پناہ شکر اور احسان ہے اس نے اپنے اولیاء کرام میں امام اعظم سیدنا ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کی نسبت سے اپنے مقدس گھر میں جمع فرمایا اللہ تبارک تعالی صحیح بات کہنے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں حضرات اب امت کی یہ حالت نہیں ہے آپسی مسلکوں جماعتوں پارٹیوں کے تعلق سے بات کی جائے اور نہ ہی ہمارے اکابرین کا مزاج رہا ہے کہ وہ کسی جماعت پر نکتہ چینی کریں پارٹی بازی کے تعلق سے بات کریں لیکن جب مجبور کیا جاتا ہے تو زبان کھولنی ہی پڑتی ہے وقت کا تقاضا ہے اور علماء کا فریضہ بھی ہے بنگلور کے حالات بہت حد تک قابل شکر تھے قابل احسان تھے نہ پارٹی بازی تھی نہ تفرقہ بازی تھی نہ جماعت بندی تھی نہ گروپ بندی تھی رمضان کے آخری عشرے میں تاخ راتوں میں ہماری عوام اور ہمارے بھائی بغیر مکتب فکر کے تمیز کیے کہ جو مسجد قریب ہوتی وہاں چلے جاتے اپنے بھولے پن میں شیواجی نگر میں بھی یہی بات ہوتی رہی منکرین فقہ اور ائمہ کرام کے جو دشمن لوگ ہیں غیر مقلدین لوگ ان کی مسجدوں میں بھی چلا جایا کرتے تھے بجائے
شب قدر کا بیان ہوتا، عظمت قرآن پر بات ہوتی، زکوٰۃ کا بیان ہوتا، عید کے احکامات بیان کیے جاتے، لوگوں کی آمد کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہوئے حضرت سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے تعلق سے شکوک اور شبہات پیدا کیے جاتے رہے، نوجوانوں کو اکٹھا کر کر ایک حال میں لے جایا جاتا، حرم شریف اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی نمازوں کو دکھایا جاتا، وہ نوجوان جسے وضو کے فرائض کیا معلوم نہیں، غسل کی سنتیں کیا معلوم نہیں، ماں باپ کا ادب اور طور طریقہ کیا معلوم نہیں، ان سے یہ کہا جاتا کہ بھائی دین کہاں نازل ہوا، کہاں بنا؟ اب ہر آدمی جواب دیتا ہے کہ مکے میں، مدینے میں، وہیں سے ساری دنیا میں پھیلا۔ یہ لوگ رفع یدین کر رہے ہیں نہیں کر رہے ہیں؟ یہ لوگ آمین زور سے بول رہے ہیں نہیں بول رہے ہیں؟ تو اب بالکل ویڈیوگرافی اور حج کو گئے ہوئے احباب متذبذب تھے، اب ان کو دکھایا جاتا دین مکے سے نکلا، مدینے سے نکلا، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت و رسالت کی ابتدا مکہ مکرمہ سے ہوئی اور انتہا مدینہ منورہ میں، دونوں جگہ رفع یدین ہو رہا ہے، آمین بالجہر ہو رہا ہے، تو کیوں تم کرناٹک کے دین کو، بنگلور کے دین کو، دیوبند کے دین کو، بریلی کے دین کو، نظام الدین کے دین کو اپناتے ہو؟ ڈائریکٹ مکہ اور مدینہ کے طور طریقوں کو کیوں نہیں لے لیتے؟ پھر اس کے بعد صلاۃ الرسول نام کی کتاب صادق سیالکوٹی کی دی جاتی، بھئی دیکھو ناف کے نیچے ہاتھ باندھنے کی حدیثیں ضعیف ہیں، اوپر ہاتھ باندھنے کی سینے پر قوی حدیثیں ہیں وہ اتنی ہیں، رفع یدین کرنے کی اتنی ہیں، گویا اوٹوں کی گنتی ہو رہی ہے، میجارٹی رفع یدین کو جا رہی ہے، میجارٹی سینے پر ہاتھ باندھنے کو جا رہی ہے، عام آدمی گمراہ ہو جاتا کہ واقعتاً ہم کیوں دیوبند کو پکڑے ہوئے ہیں، ہم کیوں بریلی کو پکڑے ہوئے ہیں، ہم کیوں نظام الدین کے طریقے کو پکڑے ہوئے ہیں، یہ مکہ مدینے کا طریقہ صحیح ہے؟ جب توا گرم ہو جاتا، کسی حد تک وہ مانوس ہو جاتا، لا مذہب ٹولے کے عقائد سے کچھ کسی حد تک متفق ہو جاتا، تو پھر زہریلے جراثیم ان کے دل و دماغ کے اندر داخل کرتے کہ اللہ کی کتاب ہے، حدیث ہے، صحابہ ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے، تو یہ درمیان میں دلال کہاں سے آ گئے؟ یہ ابو حنیفہ کون؟ یہ شافعی کون؟ یہ ہمارے جیسے درمیان؟ نعوذ باللہ من ذالک۔ یہ پیران پیر رحمت اللہ علیہ کون؟ یہ جنید بغدادی کون؟ یہ ہمارے جیسے درمیان؟ اللہ نے ہمیں قرآن دیا ہے، نبی نے ہمیں سنتیں دی ہیں، تو ہم ڈائریکٹ قرآن سے مسئلوں کو لیں گے، ڈائریکٹ حدیث سے مسائل کو لیں گے، یہ دلالوں کی تقلید ہم نہیں کریں گے، یہ دلال بت ہیں، ان کے ماننے والے مشرک ہیں، یہ کتابوں میں بات لکھی ہوئی ہے، کوئی بات ہم بغیر سند کے نہیں کہتے، اپنی کتابوں میں منصور طائفہ میں لکھا ہوا ہے، دنیا میں جتنے مسالک ہیں اور جتنے مذاہب ہیں سب باطل ہیں، جہنمی ہیں، ایک مذہب اہل حدیث ہے، مسلک اہل حدیث جو حق پر ہے۔ پھر اس کے بعد ائمہ کے تعلق سے بدزنی، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ 100 سال بعد آئے، اس سے پہلے لوگ کیا کیا کرتے تھے، کس کی تقلید کیا کرتے تھے، کیوں دین 100 سال بعد بنا، مسلک 100 سال بعد بنا؟ اب ایک آدمی کیا جواب دے گا جسے وضو کے فرائض کا علم نہ ہو، غسل کے سنتوں کا علم ہو، علم نہ ہو، اور وتر میں وہ ربنا آتی نہ پڑھتا ہو، دعا قنوت نہ پڑھتا ہو، وہ رفع یدین کی روایتیں اور 100 سال کی، 150 سال کی بحثیں، اور یہ بات آسانی سے سمجھ میں آنے والی، وہ کہتے بھائی دیکھو ایک سیب ہے اور ایک سیب کا جوس ہے، جب سیب کھا سکتے ہیں تو سیب کا جوس کیوں لیں؟ اس میں ملاوٹ کا اندیشہ ہے، کوئی پانی ملا سکتا ہے اور اس کے اندر نقلی چیز مل سکتی ہے، سیب تو اصلی ہے، قرآن اصلی ہے، حدیث اصلی ہے، فقہ بناوٹی ہے،
असली चीज को छोड़कर नकली चीज की तरफ क्यों जा रहे हो। फिर उसके बाद इमाम अबू हनीफा कहते हैं अपना मसलक बरहक है, इमाम शाफी फरमाते हैं अपना मसलक बरहक है, इमाम मालिक फरमाते हैं अपना मसलक बरहक है, इमाम अहमद फरमाते हैं रहिमहुमुल्लाह ताला अपना मसलक बरहक है। तो अब उसके बाद कहते हैं एक रुपये को चार हिस्सों में तकसीम किया जाए तो एक हिस्से में कितना आता है, चार आने। तो कहते हैं कि अबू हनीफा के पास चार आने दीन है, शाफी के पास चार आने दीन है, मालिक के पास चार आने दीन है, अहमद के पास चार आने दीन है, हर मसलक वाला बारह आने दीन से महरूम है। इस किस्म के शकूक और शुभात लाकर यहां खास तौर से इस इलाके में अल्लाह तबारक ताला हमारे इरफान साहब को दीगर उलमा इकराम के मरातिब को बुलंद करे, जजाए खैर अता फरमाए। बड़ी फिक्रें की इन्होंने, घर घर जाकर क्या सिर्फ जमात वाले बेचारे बड़ी मशक्कतों से मेहनतों से उनके सर पर हाथ फेर कर और उनके पांव पढ़कर किसी तरीके से मस्जिद में ले आते हैं भी अल्लाह के बंदे नमाज पढ़ ले। अब उसे क्या करते हैं, भाई नमाज तो तू पढ़ रहा है लेकिन तेरी नमाज अल्लाह कबूल नहीं कर रहा। जितने दुनिया में अहनाफ हैं सबकी नमाजें बातिल हैं, सबकी नमाजें खराब हैं, सब मुशरिक हैं, सब बुत इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के मानने वाले हैं। आदमी आम आदमी कशमकश का शिकार, जो कल तक अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह को बुजुर्ग जानता था, वली जानता था, इमाम जानता था, अब ऐसी जो है शकूक शुबहात पैदा। सादिक सियालकोटी की जो किताब है सलातुर रसूल, कोई मैं कलाल हो तो इस किताब को लाए, 118 रिवायतें ज़ईफ कमबख्त ने उस किताब के अंदर लिखी और उसका दावा यह है अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ज़ईफ रिवायतों पर अमल करने वाले। हमारे अकाबिरीन के खबरों में अल्लाह तबारक ताला रहमतें बरसाएं, इनका पोस्टमार्टम कर दिया, 118 रिवायतें हैं जिसको उसने ज़ईफ और मौजू और कमतर रिवायतों को उसने जो है बयान किया है और अब अहनाफ को ललकारता है कि तुम लोग ज़ईफ हदीसों पर अमल करते हो। तो इस इजलास के कायम करने का मकसद ये नहीं कि हम गैर मुकल्लिदों को गालियां दें। हमारे वो भाई हैं, हम इल्तजा उन्हें करते हैं, हम उन्हें दुआ करते हैं कि इसके बाद आने वाला जो माहौल है रमजानुल मुबारक के बाद जो आने वाला सीजन है, अगर हर आलिम हर खतीब अपने अपने जुमा के खुदमे में अपनी अपनी मस्जिद में अगर भांडा फोड़ने लगे, अहले हदीस कब बना, कहां से आया, ये लकब किसने दिया, ये कब की पैदावार है, इनके अकायद क्या हैं, ये मनी को कब पाक कहते हैं, कब खाते हैं, कब सोते हैं, और फिर इनकी किताबों में लिखा हुआ है कि औरत नीचे से कपड़ा बरहना कर सर पर चिंदी डालकर नमाज पढ़ सकती है, दाढ़ी वाला गैर महरम मर्द किसी औरत के पिस्तान से दूध को चूस सकता है, ये सब मसाइल अगर खतीब, मैं सिर्फ सैंपल बोल रहा हूं, अगर खतीब हजरात पोस्टमार्टम करने लगे, मैं अल्लाह की कसम खाकर कहता हूं मिंबर मेहराब पर बैठकर के कादियानियों का उतना बदतर अंजाम नहीं हुआ जो तुम्हारा अंजाम होने वाला है। तो इसलिए वक्त है, समझ जाओ, हम तुम्हें बुरा नहीं कहते, हम दावत देते हैं सोचने की समझने की। अभी इश्तहारात लगे हुए थे कि उन इश्तहारात के अंदर जो सवालात मुरतब किए गए थे ये सवालात उन्हीं के जानिब से किए गए थे। मिसाल के तौर पर इन्होंने कहा कि फिक्र हनफी की किताबें पलीद हैं, नजीस हैं, गंदी हैं। देखिए आदमी अपने अपने दिमाग और अपनी अपनी नाक अपने अपने मिजाज के एतबार से जस्तजू करता है। एक खिंजीर को एक सुअर को बाजार में छोड़ दिया जाए तो जाकर गुलाब के फूल को नहीं सूंघता, वो जहां पेशाब पड़ा हुआ है पाखाना पड़ा हुआ है वो उसकी गिज़ा वो खाता है। और एक हसीन मिजाज का आदमी फूल को खरीदेगा, एक बच्चे को बाजार में हम भेजेंगे वो चॉकलेट लेगा, एक औरत को बाजार में भेजेंगे वो फूल लेगी और जेवर लेगी, अपने अपने मिजाज की बात है। इनको फिक्र हनफी की लाखों लाखों करोड़ों करोड़ों मसाइल में मसला मिला तो सिर्फ यही मसला मिला कि अगर कोई मर्द किसी नाबालिग औरत से वती कर डाले और उससे जो है जिना कर डाले, ये मसला उलमा ने किताबों में लिखा है। मैं ये कहता हूं यही बात तुम कुरान पाक से सोचकर काफिर क्यों नहीं हो जाते। कलाम पाक में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया निसाउकुम हरसुल लकुम फातु हरसकुम अन्ना शीतुम, औरतें तुम्हारी खेतियां हैं, इस खेतियों से जहां से चाहो तुम जो है इस्तेमाल करो। अब इस आयत का लेबल लेकर अपनी गैर मुकल्लिद मस्जिद के मेहराब में ला इलाहा इल्लल्लाह का तोहरा निकाल कर वो फर्ज वाली आयत को डाल दो निसाउकुम हरसुल लकुम और फिर बोलो कि कुरान के अंदर सेक्स बयान किया गया है, तो कोई मानेगा इसे?
فقہ حنفی کے وہ مسائل کہ جن کے اندر آنے والے اللہ تبارک تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے، اگر یہ راستہ نہ بناتے، یہ کھانا تیار نہ کرتے، ہم تباہ ہو جاتے اللہ کی قسم اور برباد ہو جاتے. انہوں نے مسئلہ بیان کیا ہے، ٹھیک ہے صاحب، انہوں نے سیکس مسئلہ بیان کیا کہ ایک بالغ مرد مسلمان اگر کسی نابالغ عورت سے، نابالغ لڑکی سے زنا کر ڈالے، اپنے عضو کو اس کی شرمگاہ میں داخل کر ڈالے تو غسل ہے یا نہیں، یہی نہ مسئلہ بیان کیا. یا یہ کہا فقہ کی کتابوں میں کہ تم لوگ اپنی نابالغ لڑکیوں سے زنا کرو، اپنی نابالغ لڑکیوں سے ہمبستر، یہ کہا کہ یہ کہا، مسئلہ بیان کیا، ٹھیک ہے. فقہ حنفی کی کتابیں سیکس کی ہیں، جنسیات کی ہیں، گندی ہیں، کوک شاستر سے گندی ہیں، مان لیا. اور ابھی ان کا ایک گرو ہے لقمان سلفی، وہ عرب کے علاقے میں رہا کرتا ہے، بہار کے علاقے میں ان کا ایک ادارہ ہے امام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ سینٹر، تو اس کا وہ سرپرست ہے. اس نے ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ جو سینٹر ہے اس کو خط لکھا، اس خط کے اندر اس نے ایک بات لکھی، پیغام محمود میرٹ سے ایک پرچہ نکلتا ہے اور مختلف پرچوں میں اس کے اس خط کو زیرس کے ساتھ اور اصل ترجمے کے ساتھ، متن کے ساتھ شائع کیا گیا ہے. اس کے اندر یہ بات لکھی ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ، امام احمد رحمت اللہ، محمد رحمت اللہ علیہ، امام زفر رحمت اللہ علیہ، ہدایہ کی کتابیں، جتنی فقہ حنفی کی کتابیں ہیں وہ اتنی گندی اتنی گندی اتنی گندی ہیں کہ اگر انسان اس پر پیشاب کرتا ہے تو پیشاب بھی ناپاک ہو جاتا ہے. کوئی ہماری ماں کو گالی دے، کوئی ہمارے باپ کو گالی دے، کوئی ہماری بیوی کو گالی دے، ہم اسے نہیں چھوڑتے، لیکن مسلمانوں کو کیا ہو گیا ہے، نوجوانوں کو کیا ہو گیا ہے، یہ کم وقت انگریزوں کی پیداوار مسلسل امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو گالیاں دیتے آ رہے ہیں، فقہ حنفی کو کوک شاستر سے بدتر بتاتے آ رہے ہیں اور اس پر کہہ رہے ہیں کہ پیشاب کرنے سے پیشاب بھی ناپاک ہو جاتا ہے. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو مجبور کر رہے ہیں علماء کو کہ تم کھل کراؤ. میں آپ کی اطلاع کے لیے بتلا دوں، ہمارے خاندان میں، ہمارے اعزاء میں، ہمارے رشتہ داروں میں کئی غیر مقلد احباب ہیں، ان کے ساتھ میل جول ہے، آنا جانا ہے، علیک سلیک ہے، رشتہ داری ہے، کبھی اس قسم کی باتیں نہیں آئیں. باتیں اس وقت آ رہی ہیں جب تم نے ہماری کتابوں کو برا کہا، کوک شاستر سے بدتر کہا، ائمہ کو بت کہا، مقلدین کو مشرک کہا. اس قسم کی باتیں وہ ہیں جو علماء کو مجبور کر رہی ہیں. ہمارے نوجوان احباب سے مؤدبانہ درخواست ہے، اس قسم کی کوئی کیسٹ آئے، اس قسم کا کوئی پمفلٹ آئے، اس قسم کی کوئی کتاب آئے، ہرگز اپنے دماغ کو خراب نہ کریں. آج کا اجلاس اور اس کے بعد اس جیسے اجلاسوں کو منعقد کرنے کا مقصد یہی ہے کہ ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ 100% سچے اللہ کے ولی ہیں اور ان کے ماننے والوں کی نماز اللہ تبارک تعالیٰ کہ یہاں 100% صحیح ہے اور عین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت کے مطابق ہے. چاہے یہ لاکھ سینہ کوٹ لیں کہ تمہاری نماز ضعیف روایتوں پر مبنی ہے، فلاں ہیں فلاں ہیں فلاں ہیں، تو بہرحال یہ اعتراضات کیے جاتے ہیں. ان میں پہلا اعتراض یہ کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، ایک ہے اللہ کی کتاب اور دوسرے ہے میری حدیث. بات کچھ سمجھ میں آنے کی بھی ہے کہ جب ہمارے پاس قرآن ہے، جب ہمارے پاس حدیث کی کتابیں ہیں، تو پھر فقہ کی ضرورت کیا ہے؟ ہم نہیں جانتے ہم حنفی کیوں ہیں، ہم نہیں جانتے امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کون ہیں. ہم نے دیکھا اماں کو، ہم نے دیکھا باپ کو، ہم نے دیکھا دادا کو کہ وہ لوگ مقلد ہیں اور وہ لوگ حنفی ہیں، تو ہم بھی حنفی بن گئے، ہم بھی مقلد بن گئے. اب اس قسم کے چونچلے اور اعتراضات جب سامنے آتے ہیں تو ٹھوس جواب ہم دے نہیں پاتے. امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ درمیان میں کیوں آ گئے اور پھر یہ فقہ کی کتابیں اور پھر یہ ائمہ کی تقلید؟ قرآن ہے، حدیث ہے اور اللہ نے کلام پاک میں ارشاد فرمایا وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرْ، ہم نے قرآن کو آسان کر دیا ہے. جب اللہ نے قرآن کو آسان کر دیا ہے، لو صاحب، لو لو، لے لو مسئلے، اور پھر جتنا تمہاری لنگی چوڑی ہو اتنا جو ہے پیر پھیلا لو اور کوہنی کو مارو اور سینے پر ہاتھ باندھ لو، اور پھر صاحب رمضان میں تمام کی عبادتیں بڑھ جائیں، 8 رکعت پڑھ کر رفو چکر ہو جاؤ، انگریزوں کی عین سنت آبا اور اجداد کی ایک ہاتھ سے مسافہ کرو. کیوں؟ قرآن ہمارے سامنے اور حدیث ہمارے سامنے ہے. سوال یہ کہ آپ کیا جواب دیں گے؟ دیکھیے بات دراصل یہ ہے، حضرت سیدنا آدم علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک اللہ تبارک تعالیٰ نے مختلف کتابوں کو نازل کیا. ہمارے علماء ائمہ
یہاں تشریف لائے ہوئے ہیں, میں مؤدبانہ ان سے معذرت چاہوں گا. میری جو گزارشات ہیں اور میری جو باتیں ہیں وہ عوام سے ہیں, میں ایک عام انداز میں خطاب کروں گا, یہ حضرات ہمیں معاف فرمائیں. حضرت سیدنا آدم علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک اللہ تعالیٰ نے مختلف کتابوں کو نازل فرمایا, توریت کو نازل فرمایا, انجیل کو نازل فرمایا, زبور کو نازل فرمایا, صحف ابراہیم کو نازل فرمایا, صحف موسیٰ کو نازل فرمایا. اب بتلائیے کہ جو لوگ یوں کہتے ہیں کہ ہمارے پاس کتاب ہے اور سنت رسول اللہ ہے, ہم ڈائریکٹ کتاب اللہ سے مسئلوں کو لیں گے, نماز کیسا پڑھنا ہم قرآن سے لے لیں گے, روزہ کیسا رکھنا ہم حدیثوں سے لے لیں گے, زکات کیسا لے لیں گے, بات سمجھ میں آ رہی ہے نا. جتنی کتابوں کو نازل کیا, ایک کتاب آسمانی کوئی مائکا لال غیر مقلد یہ بتا دے اللہ نے کتاب کو تو نازل کیا ہو اور صاحب کتاب کو نہ بھیجا ہو. کتاب اگر کافی ہوتی انسانوں کی ہدایت کے لیے, انسانوں کو سمجھنے کے لیے, اللہ تعالیٰ قرآن پاک کو احد کے پہاڑ پر رکھ دیتے, میں بدر کے میدان میں رکھ دیتے, اور کہیں بھی غار حرا میں رکھ دیتے. کیا ضرورت تھی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث کرنے کی کہ آپ کے راستے میں کانٹے بچھائے جا رہے ہیں, آپ کے اوپر کیچڑ اچھالا جا رہا ہے. معلوم یہ ہوا اللہ نے توریت کو بھیجا تو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا, انجیل کو نازل کیا حضرت عیسیٰ علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کو. کتاب صرف سمجھ میں نہیں آتی جب تک کہ صاحب کتاب اس کے خلاصے کو پیش نہ کرے. اسی طریقے سے اللہ تبارک تعالیٰ نے کلام پاک کو نازل کیا تو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا مقصد یہی بتایا, وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. یہ حکمت کو بیان کریں گے, یہ کتاب کی تشریح کریں گے. تشریح کرنے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے اللہ کی کتاب کی, اور جس چیز جو تشریح کی آپ نے وہ ہو گئی سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ہم 1400 سال بعد کے لوگ ہیں, نہ ہمارا زمانہ صحابہ کا ہے, نہ تابعین کا ہے, نہ تبع تابعین کا ہے. 1400 سال گزر گئے ہیں اس جو ہے مذہب اسلام پر, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت پر. آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب حیات تھے, کلام پاک کی آیتوں کو جب نازل کیا جا رہا تھا اور کچھ آیتیں نازل ہو چکی تھی, اس وقت بھی وہ صحابہ کرام جن کے تقوی کو اتھارٹی اور معیار قرار دیا اللہ کے کلام نے, وَأَلْزَمَهُمْ كَلِمَةَ التَّقْوَى, اور جن کو سند دی اللہ کے کلام میں, رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, اللہ ان سے راضی ہو چکا اور وہ اللہ سے راضی ہو چکے. وہ صحابہ کرام جن کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا, اصحابی کا نجوم بِأَيِّهِنْ اِقْتَدَيْتُمْ اِحْتَدَيْتُمْ, کسی ایک صحابی کے طریقے پر بھی تم آ جاؤ گے تو تمہیں جنت مل جائے گی. یہ اتھارٹی قرار دیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے. وہ صحابہ جو بلا واسطہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شاگرد تھے, وہ بھی براہ راست کلام پاک کو سمجھ نہیں سکتے تھے. علماء کرام نے کتابوں میں لکھا ہے کہ روزے کے تعلق سے جو حکم اللہ نے بیان کیا, حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر, آپ کی واقعہ یاد ہوگا کہ صحابی نے اس سفیدی اور اس سیاہی سے مراغہ لے لیا تھا, تکیے کے نیچے دو تاغوں کو رکھ لیا تھا, ایک سفید تاغہ اور ایک سیاہ تاغہ, اور انہوں نے یہ سمجھ لیا کہ کالے تاغے سے مراد کالا تاغا ہے اور سفیدی سے مراد سفید تاغا ہے. دیکھتے جاتے کھاتے جاتے, دیکھتے جاتے کھاتے جاتے, جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی اطلاع ہوئی تو آپ کے دربار میں آپ کو پیش کیا گیا, اللہ تجھ پر رحم کرے, اس سے مراد دن کی سفیدی ہے اور جو ہے رات تاغے, کالے تاغے سے مراد رات کی سیاہی ہے. وہ صحابہ جن کو اتھارٹی اور معیار قرار دیا اور جن کی جنتی ہونے کی بشارت دنیا میں دی گئی, وہ بھی براہ راست کلام پاک سے مسائل کو سمجھ نہیں سکتے تھے, حتیٰ کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی اصلاح نہ فرما دی ہو. صحابہ میں جب یہ طاقت نہیں ہے اور صحابہ کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے ان اتنی جو ہے تقویٰ اور معیار رکھنے کے باوجود براہ راست استنباط اور اجتہاد کا وہ اعلیٰ صلاحیت نہیں ہے, تو پھر 1400 سال گزر جانے کے بعد فتنوں کے دور میں ایک آدمی تکنے سے نیچے پینٹ پہن کر, انشٹ کر کر, خون کے دھبے جسم پر ڈال کر, ایک جماعت یہاں ہو رہی ہے, ایک جماعت وہاں ہو رہی ہے, وہ ایک جماعت وہاں ہو رہی ہے, ہر ایک امام بنا ہوا ہے, ہر ایک مجتہد بنا ہوا ہے, ہر ایک کہتا ہے کہ قرآن ہمارے لیے, حدیث ہمارے لیے, حالانکہ یہ دعویٰ بھی 100% جھوٹا دعویٰ ہے, یہ دعویٰ بھی غلط دعویٰ ہے. ہم ایک کی مانتے ہیں امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی, وہ 17 کی مانتے ہیں, کبھی 8 مینار کی مانیں گے, کبھی 4 مینار کی مانیں گے, کبھی صادق خیال
الکوٹی کی مانیں گے, کبھی نزل الابرار کی مانیں گے. ہم ایک کی اتباع کرتے ہیں اور تقلید کرتے ہیں. ناممکن ہے, ناممکن ہے کہ کوئی آدمی براہ راست کلام پاک سے اپنی نماز کو بنائے اور حدیث پاک سے اپنے دین کو بنائے. بات کرنے کا انداز الگ ہوا کرتا ہے, بات کرتے وقت بات کا جو بیک گراؤنڈ اور پس منظر وہ الگ ہوا کرتا ہے. جب تک محدثین ان کو بیان نہیں کرتے اور عالم اور مجتہد اس پس منظر کو, بیک گراؤنڈ کو, حدیث کی قوت کو سمجھ نہیں پاتا, اس وقت تک جو ہے کوئی مسئلے کی گہرائی تک جا نہیں سکتا. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک صحابی تھے جو غریب تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حکم ارشاد فرمایا تھا, اذا قام الامام علی المنبر فلا کلام فلا صلاۃ, کہ ممبر پر جب خطیب کھڑا ہو جائے تو بات کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے اور نماز پڑھنے کی بھی ضرورت نہیں ہے. لیکن وہ صحابی کو اجازت دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ آئے بھرے مجمع میں میرا خطبہ چل رہا ہو, آپ کھڑے ہو کر نماز پڑھیں. اب جو آدمی حدیث سے براہ راست استدلال کرتا ہے, دلیل لیتا ہے, تو کہے گا صاحب یہ بخاری کی روایت ہے اور بخاری کے اندر یہ بات ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی کو نماز پڑھنے کی اجازت دی. جب تک تفقہ نہ ہو, دین کا سمجھ نہ ہو, گہرائی نہ ہو, اجتہاد اور استنباط کی قوت اور صلاحیت نہ ہو, وہ یہی کہے گا کہ ظاہر حدیث پر فیصلہ کرتے ہوئے نماز پڑھ سکتے ہیں. جبکہ تمام جمہور علماء اس پر متفق ہیں کہ خطیب جب قدوے کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے نماز بھی نہیں ہے اور جو ہے بات چیت بھی نہیں ہے. سوال یہ کہ اس حدیث کا بیک گراؤنڈ کیا؟ وہ بالکل غریب تھے, اسیر تھے, اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص طور سے ان کی اجازت دی. اسی کو کہتے ہیں تفقہ, اسی کو کہتے ہیں اجتہاد, اور اسی کو کہتے ہیں استنباط. اجتہاد اور استنباط دنیا کی صلاحیتوں میں سب سے اونچی صلاحیت ہے. ڈاکٹر کی ڈگری سے بھی بڑھ کر ہے, انجینئر کی ڈگری سے بھی بڑھ کر ہے, وکیلوں کی ڈگری سے بھی بڑھ کر ہے, ججوں کی ججمنٹ سے بھی بڑھ کر ہے. سب سے اونچی صلاحیت ہے اجتہاد اور استنباط. اسی کو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين, اللہ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ فرماتے ہیں, یہ نہیں کہا کہ ہم اسے ڈاکٹر بنا دیتے ہیں, یہ نہیں کہا اسے انجینئر بنا دیتے ہیں, یہ نہیں کہا اسے چوڑے پائجامے والا بنا دیتے ہیں, یہ نہیں کہا اسے جو ہے لائر بنا دیتے ہیں. یفقهه في الدين, اسے دین کی سمجھ عنایت فرماتے ہیں. اور اسی دین کی سمجھ کو یہ شیطانی فطرت اور خصلت کے لوگ کہتے ہیں کہ قرآن و حدیث کے مقابلے میں جو قرآن و حدیث کی تشریح کے لیے جو فقہ ہے اور جو فقیہ بنا ہے یہ شیطان ہے. حالانکہ فقیہ کے مقابلے میں شیطان آتا ہے, فقیہ کبھی شیطان نہیں ہوتا. کیونکہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, فقیہ واحد اشد علی الشیطان من الف عابد, ایک فقیہ بھاری ہے ہزار عابدوں پر شیطان کے سلسلے میں. یعنی شیطان ہزار عابدوں کو تو گمراہ کر سکتا ہے لیکن ایک فقیہ کو گمراہ نہیں کر سکتا. اس وجہ سے کہ فقیہ کے اندر استنباط اور اجتہاد اور مسائل کو اخذ کرنے اور قرآن اور حدیث سے مسائل کو نکالنے کی صلاحیت ہوا کرتی ہے, عابد میں نہیں ہوا کرتی. تو شیطان فقیہ کا مخالف ہوا, فقیہ شیطان نہیں ہوا. تو دنیا میں جو لوگ منکرین فقہ ہیں یعنی غیر مقلدین کا طبقہ, وہ کیا ہوا اس حدیث کے روح سے آپ سمجھ لیجئے. آپ دھوکے میں نہ آئیں. یہ لوگ جو ہے قرآن اور حدیث کے حوالے سے کہتے ہیں صاحب ابو حنیفہ تو 100 سال بعد آئے, 150 سال بعد آئے. اہل حدیث کا طبقہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے, دیکھو حدیث کے اندر ہے ہم اصحاب الحدیث, یہ حدیث والے ہیں. قرآن کے اندر تذکرہ ہے, اصحاب الحدیث کا تذکرہ ہے. اب اس اصحاب الحدیث کو اپنے مسلک اور اپنے مکتب فکر پر ٹھوستے ہیں کہ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے یہ جو ہے اہل حدیث کی جماعت, غیر مقلدوں کی جماعت وہاں سے چلی آ رہی ہے. یہ ایسے ہی دھوکا ہے جیسے اہل قرآن سیاہ ستہ کی تمام کتابوں میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ سے لے کر امام ابن ماجہ رحمت اللہ علیہ تک تمام کتابوں میں محدثین نے اپنی کتابوں میں قرآن کی فضیلتوں کا باب لکھا ہے. قرآن شریف پڑھنے کا ثواب کیا, سننے کا ثواب کیا, خدمت کرنے کا ثواب کیا. اب کوئی اہل قرآن اس فضیلت قرآن کی حدیثوں کو سامنے رکھ کر, ہمارا فرقہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے چلا رہا تھا یہ اہل قرآن ہے, قرآن کی فضیلت ہے. تو جس طریقے سے اہل قرآن فضیلت قرآن کی روایتوں کو
اہل القرآن کے بارے میں، اصحاب القرآن کے بارے میں جو لفظ آئے ہیں، ان الفاظ کو اپنے اوپر فٹ کر کر ثوابوں کو مرتب کرتا ہے، یہی ٹھیٹھ کام کرتے ہیں اہل حدیث. اصحاب الحدیث سے مراد، اہل القرآن سے مراد جیسے اہل قرآن کا فرقہ مراد نہیں ہے، بلکہ قرآن کے حفاظ مراد ہیں، قرآن کے مفسرین مراد ہیں، قرآن کے مترجمین مراد ہیں، اہل قرآن کا طبقہ مراد نہیں ہے. اسی طریقے سے اصحاب الحدیث سے مراد یہ اہل حدیث کا طبقہ اور غیر مقلدوں کی جماعت مراد نہیں ہے، بلکہ محدثوں کی جماعت مراد ہے. جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی اشاعت کرنے والی جماعت مراد ہے. یہ طبقہ تو صرف 100-125 سال اس کی عمر ہے، ابھی اس نے سنچری ماری ہے، ابھی حال ہی کے اندر یہ طبقہ پیدا ہوا ہے، دوسرا ہی جنریشن اس طبقے کا جو ہے چل رہا ہے جب سے یہ طبقہ پیدا ہوا. اس کا ثبوت کیا ہے؟ 150 سال پہلے ساری دنیا کے اندر اہل حدیث نام کا کوئی مدرسہ نہیں ملے گا آپ کو. اس نبوی مسجد کے قریب میں ایک مسجد ہے، اسے کہتے ہیں لوگ اہل حدیث کی مسجد. تو یہ اب نہ بنی تو 150 سال پہلے پوری دنیا کے اندر اہل حدیث کی نہ کوئی مسجد، نہ اہل حدیث کی تصنیف کی ہوئی کوئی کتاب، نہ ان کا شائع کیا ہوا کوئی ترجمہ، نہ قبرستان کے اندر کوئی مرد مردہ کہ جو اہل حدیث کے نام سے دفن ہوا ہو. یہ تو صرف انگریز جب آئے اور انہوں نے جو ہے مسلمانوں کے اندر پھوٹ ڈالنا چاہا. تو یاد رکھیے، دنیا کے اندر سب سے پہلا بگاڑ اور سب سے پہلا فساد جو لانچ کرتا ہے، اس کے لیے جو اسٹیج بنایا جاتا ہے، وہ اسٹیج ہوتا ہے اپنے اکابرین، اپنے اسلاف اور اپنے بزرگان دین کا جو قلادہ ہمارے اوپر پڑا ہے اس سے آزاد کر دینا. بھئی وہ بھی آدمی، ہمیں بھی آدمی، پیرانے پیر بھی آدمی، ہم بھی آدمی، جنید بغدادی آدمی، ہم بھی آدمی، امام عریف آدمی، ہم بھی آدمی. تو قلادہ اتارا گیا. غلام احمد قادیانی جس نے نبوت کا دعویٰ کیا، رسالت کا دعویٰ کیا، پیدائشی حنفی تھا، خاندان حنفی تھا، اس نبوت اور رسالت کا دعویٰ کرنے کے لیے سب سے بہترین جو اسے اسٹیج ملا تو یہی غیر مقلدوں کا اسٹیج ملا کہ یہاں آدمی کو آزادی ہوتی ہے اجتہاد کرنے کی. ہر کوئی مجتہد ہے، ہر کوئی امام ہے، ہر کوئی فقیہ ہے، ہر کوئی قرآن سے مسئلہ نکال رہا ہے، ہر کوئی حدیث سے مسئلہ نکال رہا ہے، اپنی اپنی رائے، اپنا اپنا خیال، بزرگوں نے کیا کہا. بزرگ یہاں تک کہ یہ لوگ جاتے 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 اس درجے گئے گزرے ہیں، اس درجے گئے گزرے ہیں. اللہ معاف فرمائے، نقل کفر کفر نہ باشد. اسی غیر مقلدوں کی جماعت کا ایک عالم، نام نہاد عالم ہے معراج الدین ربانی، اس نے ایک کیاسٹ بنائی ہے کہ صوفی اور شیطان. جی گھبراتا ہے، کلیجہ منہ کو آتا ہے. وہ کیاسٹ ہمارے پاس موجود ہے. پورے ہندوستان کے اندر جتنے اکابرین ہیں، جتنے اولیاء کرام ہیں، ایک ایک ولی کا اس نے نام لیا ہے. حضرت پیران پیر رحمت اللہ علیہ کا، حضرت خواجہ اجمیری رحمت اللہ علیہ کا، مولانا قاسم صاحب نانوتوی رحمت اللہ علیہ کا، حضرت تھانی، نام لے کر اگر یہ کہتا یہ ہماری جماعت اہل حدیث کے نہیں ہیں، یہ لوگ جو ہے فقہ کے پجاری ہیں، یہ لوگ امام ابو حنیفہ کے پجاری ہیں، تو ہم کہہ دیتے تو اہل حدیث ہونے کی وجہ سے یہ کہہ ڈالا. لیکن آگے بڑھ کر اس کمبخت نے یہ بات کہی، یہ لوگ زندیق ہیں، مرتد ہیں، یہودی ہیں، نصارہ ہیں، کافر ہیں. کسے کہا؟ پیران پیر رحمت اللہ علیہ کو. صوفی اور شیطان چار مینار مسجد کے قریب میں جو مکتبہ ہے، اس مکتبے کے اندر یہ کیسٹ ملا کرتی ہے. کتنی جسارت آتی ہے! ہمیں اپنے باپ کو پیدا کرنے والے باپ کو کچھ کہتے ہوئے ہمارا کلیجہ منہ کو آ جاتا ہے، امام اور مؤذن کو کچھ کہتے ہوئے کلیجہ منہ کو آ جاتا ہے. جب آدمی تقلید کا قلادہ اور بزرگان دین کی جو چادر ہے اسے اٹھا کر پھینک دیتا ہے، تو سارے اولیاء اتنی گندی باتیں کہیں کہ یہ اولیاء کرام نعوذ باللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ کہ اگر کسی لڑکے کو دیکھتے کہ اس کے چہرے پر داڑھی نہیں تو اسے لواطت کرنے پیچھے چلے جایا کرتے. یہ رنڈی باز تھے، یہ شراب کے صوفی اور شیطان، اور بیان کرنے والا معراج الدین ربانی یہ غیر مقلدوں کے اماموں میں سے ایک امام ہے اور عالموں میں سے ایک عالم ہے. آپ اس کیسٹ کو جو سن سکتے ہیں. تو یہ بھی جو ہے غلام احمد قادیانی، جب اس کو نبوت کا دعویٰ کرنا تھا تو اسے اسٹیج کون سا ملا؟ یہی اسٹیج ملا غیر مقلدوں کا کہ یہاں قلادے کو اس نے نکال ڈالا، اور نکالنے کے بعد یہاں سے وہ لانچ کرنے لگا اپنی نبوت کے دعوے کے لیے، اپنی رسالت کے دعوے کے لیے. کسی وجہ سے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب تک حیات تھے، صحابہ کرام کو فرمایا کہ
صلو کما رائیتمونی اسلی, صحابہ تمہارا مقام کچھ بھی ہوگا, ابو بکر تمہیں اللہ سلام کہلاتا ہوگا, عمر تمہارا مقام کچھ ہوگا, لیکن اس کا مطلب یہی نہیں کہ تم اپنی رائے سے اپنی خواہش سے نماز پڑھو. کما رائیتمونی اسلی, جب تک تمہاری نماز میری نماز سے میل نہیں کھاتی, ابو بکر تیری نماز بھی قبول نہیں, عمر تیری نماز بھی قبول نہیں, طلحہ تیری نماز بھی قبول نہیں, میری نماز اور تیری نماز میں موافقت ہونی چاہیے. جب تک حیات تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو تاکید کی, اور آپ نے تین ہی زمانے کے بارے میں خیریت کی بشارت دی, خیر القرون قرنی, میرا زمانہ بہترین زمانہ, ثم الذین یلونہم, زمانہ صحابہ کا بہترین زمانہ, ثم الذین یلونہم, پھر اس کے بعد تابعین کا زمانہ, تین زمانے. اب اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو قیامت تک کے لیے چلنا ہے, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دور مبارک میں صحابہ اکرام کی ساتھ بات چیت میں اور صحابہ اکرام کے ساتھ کلام کرنے میں معاملات کے اندر ثابت کر دیا کہ آئندہ کس طریقے سے کوئی آدمی کس کی اقتدا کرنا ہے, کس کی ماننا ہے اور کس طریقے سے ماننا ہے. حضرت سیدنا معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یمن کا گورنر بنا کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا, تو پوچھا بما تقضی یا معاذ, اے معاذ تم کس چیز سے فیصلہ کرو گے, تمہارے پاس مقدمات آئیں گے؟ کہا بکتاب اللہ, میں اللہ کی کتاب سے فیصلہ کروں گا, اگر تمہیں اللہ کی کتاب میں یہ مسئلہ نہ ملے, یہ مقدمہ نہ ملے, وہ سنت رسول اللہ, میں حدیثوں کے اندر تلاش کروں گا. پھر اس کے بعد پوچھا اگر کتاب اللہ میں ہیں مسائل لیکن آدمی کی پہنچ وہاں تک نہ ہو پائے, سنت رسول اللہ میں ہیں مسائل آدمی کی پہنچ وہاں تک نہ ہونے پائے, اب یہیں پر غیر مقلدوں کا ایمان ختم ہو جاتا ہے. حضرت سیدنا معاذ ابن جبل کی وہ روایت جس کو امام ترمذی رحمت اللہ علیہ نے حسن قرار دیا اور صحیح روایت ہے, یہاں آگے بھی بات جاتی ہے, اے معاذ کتاب اللہ میں یہ مسئلہ نہ ملے, سنت رسول اللہ میں یہ مسئلہ نہ ملے. حضرت سیدنا معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا میں صحابہ کی زندگی میں مسائل کو ڈھونڈوں گا. پھر فرمایا یہ نہ ملے تو تم کیا کرو گے؟ فرمایا اجتہیدو برائی, میں اجتہاد کروں گا کتاب اللہ, سنت رسول اللہ اور صحابہ کے عمل کو سامنے رکھ کر. ایک صحابی کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گورنر بناتے ہوئے اجازت دے رہے, صحابی کو اجازت دے رہے اجتہاد کرنے کی, تو وہیں سے پتا چلتا ہے کہ صحابی کو خود جو ہے کتاب اللہ سے پورا مسئلہ نہیں مل سکتا, سنت رسول اللہ سے پورا مسئلہ نہیں مل سکتا, اجماع صحابہ سے پورا مسئلہ نہیں مل سکتا, ضرورت پڑی قیاس کی, ضرورت پڑی استنباط کی, اجتہاد کی. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سیدنا معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سینے سے لگا لیا, تو یہ ثبوت ہے اس بات کا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے صحابی کو قرآن میں نہیں مسئلہ مل رہا ہے, اور آج کے غیر مقلد کو براہ راست قرآن کے بارے میں, جسے سورہ فاتحہ کا ترجمہ نہیں آتا, ابھی یہاں پر آیا ہوا تھا, عشاء کی نماز ان غیر مقلدوں کی مسجد میں جماعت کے ساتھ ادا کی جا رہی تھی, اس امام کو لا کر اس کرسی کے اندر بٹھائے اور کوئی عام حنفی اس سورہ فاتحہ کے اندر 17 غلطیاں اس امام کے پکڑے گا, تلاوت میں 17 غلطیاں, نہ تجوید ہے, نہ لب و لہجہ ہے, نہ وقف لازم ہے, نہ سکون ہے, نہ ادغام ہے, نہ اظہار ہے, بس آپ کوئی جو انشٹ کیا ہوا پڑھ, ابھی اسی وقت اسی عشاء کی نماز کے اندر جو تلاوت نہ کر سکتا ہو ترجمہ کیسے کرے گا, تفسیر کیسا کرے گا؟ حضرت معاذ کو مسئلہ نہ ملے کتاب اللہ میں, سنت رسول اللہ میں, اجماع صحابہ میں, اور اس جو ہے فتنے کے دور میں انگریزوں سے لی ہوئی طور طریقے تہذیب و تمدن کو اپنا کر ایک ہاتھ سے مسافہ کر اور 100 طلاقے دے کر جو روکو پھر اسے لا کر حرام کے بچے پیدا کر پھر یہ جو ہے اجتہاد کرے گا استنباط کرے گا. تو اس لیے ہمارے علماء نے کہا زمانہ چونکہ فتنے کا زمانہ ہے اور زمانہ آزمائشوں کا زمانہ ہے, اگر انہیں اسلاف کی اور اپنے بڑوں کی لگام نہ دی جائے تو یہ گمراہ ہو جائیں گے, اس کے لیے انہوں نے آسانی کر دی کہ جو ہے ایک امام جو ہے مسئلہ بنائے گا تم اس کی اقتدا. اور ہم یہ بھی نہیں کہتے کہ ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کہ ہم جو ہے امتی ہیں, یہ خام خواہ فرضی طور پر کچھ مسائل خود گھڑتے ہیں کہ رسول ان کے کون ہیں, ابو حنیفہ کس کے باپ نے کہا, یہ تہمت ہے. اسلامی حکومت ہوتی تو تمہارے پیٹ پر عمر کے کوڑے لگائے جاتے, کون سی فقہ کی کتاب میں یہ بات لکھی ہوئی ہے, کون سی دیوبندی عالم نے کہا, بریلوی عالم نے کہا, ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ جو ہے رسول کا مقام رکھتے ہیں, پیغمبر کا مقام رکھتے ہیں, یہ تو ایسے ہی ہے جیسے آدمی پر مقدمہ دائر کر دیا گیا, تو مقدمہ دائر کیا گیا تو ہندوستان کے قانون کی اور لا کی کتابوں کو انگریزی میں ترجمہ کیا گیا ہے, ہندی میں ترجمہ کیا گیا ہے, اردو میں ٹرانسلیشن کیا گیا ہے, تو کوئی مدعی اور مدعا علیہ
लाकी किताबों को लेकर और कानून की किताबों को लेकर बगल में मार कर मुझे पढ़ना आता है, मुझे समझना आता है, जाकर मुकदमा नहीं लड़ता। ये चौड़े पैजामे वाले गैर मुकल्लिद कहनी पर हाथ मारकर सीने पर जो है रकात बांधने वाले, कोई अपना मुकदमा खुद लड़ते हैं, किसी लायर को लेते हैं, किसी वकील को लेते हैं। उस वकील और लायर को लेने का मतलब हरगिज हरगिज कोई ये नहीं समझता, ये वकील कानून का बनाने वाला है, ये वकील जो है रसूल है, ये वकील कानून साज है। बल्कि उस वकील को ये समझते हैं, हम जो मसाइल ना समझ सके, हम कानून को जो ना जान सके, ये वकील उस कानून की तशरीह करने वाला है, तफसीर करने वाला है। किसने कहा अबू हनीफा रहमतुल्लाह रसूल है? हम ये कहते हैं सैयदना इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह जनाबे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिवायतों की तशरीह करने वाले हैं, तफसीर करने वाले हैं, उसकी गहराई तक पहुंचने वाले हैं। उन्होंने कयामत तक के आने वाले करोड़ों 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 मुसलमानों की जुजियात को एक जगह जमा कर उन्होंने जो है उम्मत के मसले को आसान कर दिया है। ना नबी का मकाम रखते हैं, ना रसूल का मकाम रखते हैं, और ना साहिब जो है साहिब शरीयत का मकाम रखते हैं। खुद फर्जी तौर पर कोई मुकदमा गढ़ेंगे और इल्जाम डालेंगे, हनफी लोग इनको नबी मानते हैं, इनको रसूल मानते हैं, हम ये समझते हैं। और फिर वो भी दो किस्म के अहकामात हैं, एक अहकामात तो वो हैं जो बिल्कुल समझ में आ जाती है। बात क्या समझ में आती है? अल्लाह ने कहा जन्नत है। अब उस जन्नत को समझने के लिए किसी इमाम की जरूरत नहीं है, हम हनफी नहीं है जन्नत के समझने में। अब हनीफा रहमतुल्लाह अलैह को पूछेंगे नहीं तो जन्नत कैसे होती है, कब्र के अजाब के बारे में नबी ने बताया, हम उस बारे में मुकल्लिद नहीं है। अल्लाह के नबी ने हशर के बारे में बताया, बताया पांच नमाजें फर्ज हैं, बताया रोजे फर्ज हैं, बताया ज़कात फर्ज है, बताया हज बैतुल्लाह फर्ज है, कौम समूद के वाकये को बयान किया, कौम आद के वाकये को बयान। हर हर मामले में नहीं जाएंगे, अबू हनीफा तुम बताओ, हम तुम्हारे चमचे हैं, तुम्हारे मुकल्लिद हैं, तुम तशरीह करो। वो अहकाम जो बराह रास्त किसी भी मुसलमान के समझ में आ जाते हैं, हर मुसलमान बराह रास्त कुरान का मुत्तबे है। ये धोखे में ना हो गैर मुकल्लिद हो कि हम हर मसले के अंदर जो है इनकी मानने वाले हैं। बराह रास्त जो मसाइल समझ में आने वाले हैं वो मसाइल हम कुरान ही से लेंगे, हदीस ही से लेंगे। और कुछ मसाइल ऐसे हैं जैसे हदीसों में तआरुज है, एक हदीस वो है कि जिसमें सूरह फातिहा पढ़ने का हुक्म दिया गया है, एक हदीस वो है जिसमें हुक्म नहीं दिया गया है, और या ये के माने के अंदर मुख्तलिफ किस्म के एहतमालात हैं। जैसे अल्लाह ताला ने कलाम पाक में इरशाद फरमाया वल मुतल्लकात यतरब्बसन बिअन्फुसिहिन्न सलासता कुरू, तलाकशुदा मुतल्लका औरतें तीन कुरू तक इंतजार करेंगी आइंदा निकाह करने के लिए। इस कुरू की तफसीर और तशरी क्या है? कुरू का तर्जुमा मुफस्सिरीन ने हैज और माहवारी से भी लिया है, और कुरू का तर्जुमा पाकी और तहारत से भी लिया है। अब यहाँ मुहतमिल माने हैं और यहाँ मुख्तलिफ किस्म के माने हैं। यहाँ हम देखेंगे कि सैयदना इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह हजरते सहाबे किराम के अमल की रोशनी में, तफसीर की रोशनी में किसी एक तर्जुमे की तरफ कौन से गए हैं और क्यों गए हैं, तो हम वहां पर उनकी इख्तदा करते हैं। अब अगर कोई आदमी यूं कहे कि जब कुरू के दो माने हैं, एक तहारत का भी माना है और एक हैज का भी माना है, एक मरतबा एक औरत को तलाक दो तो हैज का माना ले लो, और एक मरतबा तलाक दो तो तहारत का माना ले लो, और तुम एक मरतबा शाफी बनकर नमाज पढ़ो और पैदाइन करते हुए एक मरतबा नीचे करके हाथ बांध, क्यों? ताकि तमाम हदीसों पर अमल हो जाए। हम ऐसे भोले भाले गैर मुकल्लिदों से कहेंगे कि सारे हदीसें अपनी जगह बरहक हैं, तो हम उनसे पूछेंगे सारे अंबिया बरहक हैं या झूठे हैं? सारे अंबिया बरहक हैं, आदम अलैहि सलाम भी बरहक हैं, यूसुफ अलैहि सलाम भी बरहक हैं, नूह अलैहि सलाम भी बरहक हैं, हदीसें भी अपनी जगह बरहक हैं, लेकिन अमल एक पर होता है। तो इसी तरीके से हम उनसे कहेंगे जब तुम हमें ये दावत देते हो एक एक हदीस पर एक एक मरतबा अमल कर लो ताकि तमाम हदीसों पर अमल हो जाए, हम उनसे कहेंगे एक मरतबा बहन से शादी कर लो, आदम की सुन्नत अदा हो जाए, एक मरतबा जो है बाप का सजदा कर लो, उस्ताद का सजदा कर लो, यूसुफ अलैहिस्सलाम की शरीयत पूरी हो जाए। नहीं करेंगे, ये कहेंगे साहब नहीं वो बात थी और ये बात थी, और हम भी कहेंगे ये बात भी और है, ये बात भी और है। इसी तरीके से अल्लाह तबारक ताला ने कलाम पाक को जो नाजिल फरमाया वो मशहूर किराते कितने हैं? सबत अहरुफ, सात किराते हैं और जायद भी है मशहूर,
ساتھ ہیں لیکن حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک قرات پر اور ایک کلام پر متفق کر دیا تمام دنیا کے مسلمانوں کو. ہم غیر مقلدوں سے کہیں گے جو ہمیں تانا دیتے ہیں اتنی حدیثوں کو چھوڑ کر صرف ایک روایتوں کو لیتے ہو, ضعیف روایتوں کو, تمام پر تمہارا عمل نہیں ہوتا, تو ایک کام کرو مصحف عثمانی کو بالائے طاق میں ڈال دو, غیر مقلدوں کے قبرستان میں دفن کر ڈالو یا کچھ بھی کر ڈالو. فجر کی نماز میں ایک قرات کرو, عصر کی مغرب میں ایک کرو, عشاء میں ایک کرو, تراویح کی ایک ایک, تاکہ سارے قرآن کی قراتوں پر عمل ہو جائے. برحق ہے نہیں ہے, ساری قراتیں برحق, ان کو چھوڑ کر ایک قرات کو لیا گیا. اسی طریقے سے ساری روایتیں برحق ہیں اور ساری روایتوں پر عمل ناممکن ہے, اس لیے راجے اور مرجو افضل اور مفضول قرار دے کر ایک طرف کی روایتوں کو لیا گیا. اور سب سے بڑا تانا جو دیا جاتا ہے, میں غیر مرتب طور پر جو باتیں سامنے آ رہی ان کی طرف سے الزامات ان کو رکھتے جا رہا ہوں کہ ضعیف روایتوں پر فقہ حنفی کی بنیاد ہے, پوری کی پوری قوی روایتیں ہم پر ہیں. ان سے اگر کوئی پوچھا جائے صاحب قوی روایت کسے کہتے ہے نا اہل حدیث, اہل حدیث کا مطلب یہ ہے کہ جو بات بھی کرے قرآن کی کرے حدیث کی کرے. تیسری, آدمی کی بات نہ کرے, آدمی کی بات کرے تو اس کی تقلید کرنے والے ہو گئے. صادق سیالکوٹی کی بات کرے تو صادق سیالکوٹی کے یہ امتی ہو گئے, جوناگڑی کی بات کرے تو جوناگڑی کے غلام ہو گئے, اور نزول الابرار کی بات کرے تو اس کے یہ امتی ہو گئے. اہل حدیث کہتے ہیں قرآن اور حدیث کے علاوہ کسی اور کی بات نہ کریں. تو آپ دیکھیں حدیث ہی کی عنوان پر یہ لوگ جو ہے ہاتھ دھو بیٹھیں گے. حدیث کو حدیث کس نے کہا, حدیث کو قوی کس نے کہا, حدیث کو ضعیف کس نے کہا, حدیث کو جو ہے مختلف جو اس کی متواتر ہیں فلاں ہیں فلاں, یہ کس نے کہا؟ یہ مجتہدین ہی تو ہیں جنہوں نے حدیث کی قسموں کو بیان کیا. حدیث کی قسموں کو سمجھنے کے لیے تم نے مجتہدین کا سہارا تو لے لیا. حدیث کے مسائل جب مستنبط کیے گئے, فقہ مرتب ہوا, تو آدھا تیتر آدھا بٹیر کیسا؟ تو بتلاؤ, اللہ نے قرآن میں کہا کہ بخاری کی یہ روایت ہے, ترمذی کی روایت ہے, یہ حدیث ضعیف ہے, یہ حدیث مقطوع ہے, اور یہ حدیث فلاں ہے مرفوع ہے, یہ خود مجتہدین کا اجتہاد ہے. اور دوسری اہم بات جو تانا دیتے ہیں کہ فقہ حنفی والے ضعیف روایتوں پر عمل کیا کرتے ہیں, دیکھیے بات دراصل یہ ہے کہ ان سے یہ پوچھا جائے کہ قوی روایت کس کو کہتے ہیں, تو یہ جواب دیں گے بخاری شریف, بخاری شریف. ہر کسی کو ان کے ماں کی گود سے پیدا ہونے والا بچہ بخاری کے بخار کو لے کر آتا ہے صاحب, ہر کسی کو بخاری شریف کا بخار لگا ہو, بخاری شریف بخاری شریف. یقیناً اصح الکتاب بعد کتاب اللہ تعالی صحیح البخاری, ساری دنیا متفق ہے کہ بخاری شریف اللہ کی کتاب کے بعد صحیح ترین کتاب ہے. لیکن کہیں سے تم یہ مسئلہ لے آؤ کہ بخاری ہی میں صحیح روایتیں ہیں, اس کے علاوہ کسی اور کے اندر نہیں ہے, اور جو ہے مسلم شریف کے اندر, ان دو کتابوں کو سامنے رکھ کر مسلک کے اہل حدیث والوں نے اپنے مسلک کو اور اپنے جو ہے قانون کو انہوں نے یہی سے مرتب کیا ہے. تب کے تمام مجتہدین, تمام دنیا کے علماء اس بات پر متفق ہیں کہ امام بخاری کی کتاب میں کئی روایتیں ضعیف ہیں. ابن ماجہ جو سیاستہ کی آخری کتاب سمجھی جاتی ہے, اس ابن ماجہ کے اندر کئی روایتیں ایسی ہیں جو امام بخاری کی روایت کردہ روایت کے مقابلے میں کئی درجے زیادہ قوی ہے. تو خود یہ اصول جو ہے غلط ہے کہ بخاری اور مسلم جو ہے یہ اتھارٹی ہے, اسی سے ہم مسئلہ نکالیں گے. ہاں صاحب چلو مان لیا تمہاری ہی وقت کو کہ تم جو ہے بخاری اور مسلم ہی کو اتھارٹی مانتے ہو, تو کس حد تک اتھارٹی مانتے ہو؟ یہی بخاری شریف ہے اور یہی مسلم شریف ہے, اس سے تم نماز بھی نہیں پڑھ پاؤ گے. یہی بخاری اور مسلم کے اندر اللہ اکبر کہنے کے بعد ثنا کا تذکرہ نہیں ہے. ثنا جو سبحانک اللہم و بحمدک پڑھتے ہیں وہ نہ بخاری میں ہے نہ مسلم میں, کیوں پڑھتے ہو؟ ہماری کتابوں سے چرا کر کیوں پڑھتے ہو صاحب؟ تمہاری بخاری تمہاری مسلم کو سینے سے لگاؤ, وہیں سے پڑھو. اس میں کیا ہے؟ اللہم باعد بینی و بین خطایا, اس طرح کو بخاری نے ذکر کیا ہے اور امام مسلم نے ذکر کیا ہے. رکوع میں جو تسبیح پڑھی جاتی ہے, سجدے میں جو تسبیح پڑھی جاتی ہے, نہ بخاری شریف میں موجود ہے نہ مسلم شریف کے اندر موجود ہے, سیاستہ کی دوسری کتابوں کے اندر موجود ہے, بخاری کا بخار لگا ہوا ہے. تو پھر بخاری ہی سے تسبیح لاؤ صاحب, ہماری کتابوں سے چرا کر کیوں لے آتے ہو؟ پھر اور بخاری پر اور
اور مسلم پر اتنا اس درجے اعتماد ہے, اسی بخاری میں اسی مسلم شریف کے اندر ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جوتے پہن کر آپ نے نماز پڑھی ہے. بخاری مسلم پر عمل کرنے والے جوتے پہن کر جاؤ چار مینار کے اندر, آٹھ مینار کے اندر, تو ہم مانے کہ بخاری اور مسلم کو ماننے والے ہو. اسی بخاری اور مسلم شریف کے اندر ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نواسی حضرت سیدنا امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب چھوٹی بچی تھی سجدے میں جاتے تو بٹھا لیا کرتے تھے, اور جب قیام میں آتے تو ان کو نیچے اتار دیا کرتے تھے. بخاری میں روایت ہے, مسلم میں روایت ہے کہ آپ یہ کیا کرتے تھے. کرو عمل, نوازیوں کو لے آؤ, نہ ہو تو بچپن میں پیدا کرو نوازیوں کو, تاکہ جو ہے بخاری اور مسلم کی اس حدیث پر عمل ہو جائے. اسی بخاری شریف کے اندر اور اسی مسلم شریف کے اندر روایت ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ کھڑے ہو کر استنجا فرمایا ہے, پیشاب فرمایا ہے. باب البول قائمہ امام بخاری نے بھی روایت کیا ہے, امام مسلم نے بھی روایت کیا ہے. تمہیں بخاری کا بخار اور امام مسلم کی روایتوں پر اس درجے اعتبار ہے, کیوں چھوڑتے ہو آدھا تیتر آدھا بٹیر؟ کھڑے ہو جاؤ, کھڑمت ہو جاؤ دھیڑوں کی طرح, چواروں کی طرح. جب طلاق دیتے ہو عیسائیوں یہودیوں کی طرح, تو پیشاب بھی کافروں کی طرح کھڑے ہو کر کرنے میں. اور تمہارے لیے تو حدیث اتھارٹی ہے بخاری میں مسلم کے اندر باب البول قائمہ. اور امام ترمذی رحمتہ اللہ علیہ نے اس کے مخالفت میں کہا کہ جائز تو ہے لیکن خلاف ادب ہے, اور اس کے مقابلے میں امام ترمذی رحمتہ اللہ علیہ نے حدیث کو لایا کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا اکثر جو عمل ہوا کرتا تھا وہ بیٹھ کر استنجا فرمایا کرتے تھے. اب اگر یہ کہا جائے کہ صاحب نہیں ہم یہ بات ہے تو نہیں نہیں ہم بخاری مسلم کو نہیں مانتے, بلکہ جس طرف اوٹ کی گنتی روایات زیادہ ہیں اسے مانتے, رفعیدین کی روایتیں زیادہ ہیں تو رفعیدین کر رہے ہیں. دیکھو اللہ کے نبی نے یہ نہیں کہا کہ تم اوٹوں کی گنتی کرو. بخاری میں کتنی روایتیں رفعیدین, یہی صلاۃ الرسول لے کر بغل میں مارا پھر پھرا کرتے ہیں. کتاب 30 پر 8 روایتیں ہیں اس کی, اور اس کی 40 پر 9 روایتیں ہیں, 102 روایتیں ہیں آمین بل چیخ کی. آمین بل جہر اور ہے, آمین بل چیخ اور ہے. جہر اور سر کسے کہتے ہیں؟ سر کہتے ہیں آدمی اپنے آپ کو سنا لے, اپنے آپ کو سنا لے. کسی نے جو ہے موت کی خبر دی انا للہ, اپنے آپ کو سنا لیا. اور جہر کہتے ہیں پاس والے کو سنا دے. ایک سر ہے آمین اور ایک جہری ہے آمین جو پاس والے کو سناتا ہے. کمبخت حدیث پر عمل ان کی قسمت میں لکھا ہی نہیں, نہ آمین بستر پر عمل ہے نہ آمین جو ہے بالجہر پر. یہ آمین بچیخ اور آمین بشر پر عمل ہے, خام خواہ کے لیے چیخا کریں گے. تو یہ کیوں ہوا؟ اس وجہ سے کہ انہوں نے جو ہے براہ راست استنباط اور اجتہاد کرنا چاہا, میجارٹی کو دیکھا کہ میجارٹی کس طرف ہے. اگر میجارٹی کو دیکھنا ہے تو آپ روایتیں کھنگال کر دیکھیں. ایک روایت ہے جس کو حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان فرمایا ہے, اس کے مقابلے میں تمام صحابہ اس روایت کو دوسرے طریقے سے بیان کرتے ہیں اپنی اپنی کتابوں کے اندر جوتے کی نماز کے تعلق سے. لیکن عمل ہے حضرت جو ہے سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے, دوسرے صحابہ کو عمل کو اور ان کی روایتوں کو معیار نہیں بنایا, حجت نہیں ہے. یہ سب خود ساختہ اصول حدیث انہوں نے خود بنا لیے ہیں. بخاری مسلم کا بخار انہوں نے خود بنا لیا ہے, میجارٹی روایتوں کی میجارٹی کا رواج جو ہے جو اصول بنایا ہے انہوں نے خود بنایا ہے. یاد رکھیے جو آدمی براہ راست ائمہ کرام اسلاف اولیاء کرام صحابہ کی سوچ سمجھ یہ بڑھتے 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 یہاں تک بڑھ گئے, حضرت سیدنا عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک جگہ ان مردودوں نے بدعتی بھی کہہ دیا. جس سیدنا عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شہادت دی, لو کان بعدی نبی لکان عمر, اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو حضرت عمر ہوتے. چونکہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کوڑے برابر ان کی پیٹوں پر لگ رہے ہیں طلاق کے مسئلے کے تعلق سے, تراویح کے مسئلے کے تعلق سے, اس لیے حضرت عمر کو کہا کہ تم بدعتی ہو. تو جب اسلاف اور ادبا اور بزرگان دین کی قلادہ اور تقلید کا جو جامع ہے وہ نکل جاتا ہے تو آدمی جو چاہے کرنے لگتا ہے, جو چاہے کرنے لگتا ہے, جیسے سمجھ میں آیا ویسے عمل کرنے لگتا ہے. اسی وجہ سے ہمارے علماء کرام نے کہا اگرچہ کہ چاروں مسلک برحق ہے, جیسے کلام پاک کی ساتوں قراتیں 11 قراتیں برحق ہیں, لیکن امام عاصم کوفی رحمت اللہ علیہ کی قرات پر متواترن عمل کیا جا رہا ہے اور یہی سنت ہے اور یہی کیا جا رہا ہے. اسی طریقے سے چاروں مسلک برحق ہیں تو امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے ایک مسلک پر اس لیے اتباع کیا جا رہا ہے, اس لیے تقلید کی جا رہی ہے کہ یہ خواہشات اور نفس پرستی کا دور ہے. آج اس دور کے اندر آدمی سود کو حلال قرار دے رہا ہے, مختلف ہیلے بیان کر کے حوالے بیان کر کر انشورنس کو حلال قرار دے رہا ہے. جس زمانے میں سود جیسی برائی کو حلال قرار دیا جا رہا ہو,
جس زمانے کے اندر شراب کو شربت کے نام پر، طاقت کی ٹانک کے نام پر ہیلے حوالے سے حلال قرار دیا جا رہا ہو، اللہ کے نبی کو معلوم، اللہ کو معلوم، ایسے نفس پرستی کا زمانہ آئے گا. اسی لیے اللہ نے کلام پاک میں کہا ابرائیت من اتخذ الہہ ہوا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ نے اس آدمی کو دیکھا جو اپنے نفس کو الہ اور بھگوان بنا چکا ہے؟ نفس پرستی کی کڑی مذمت کی گئی ہے. اس لیے اتباع اور تقلید کا حکم دیا گیا ہے، اور وہ بھی ایک کا، اگر ایک کا نہ کیا جائے تو آدمی نفس پرستی کے اندر مبتلا ہو جائے. حضرت سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رحمتہ اللہ علیہ کا مسئلہ ہے کہ جسم سے اگر خون نکل جائے تو آدمی کا وضو ٹوٹ جاتا ہے. امام شافعی رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جسم سے خون نکلے تو وضو نہیں ٹوٹتا. اگر آدمی کو آزادی دے دی جائے اور یہ کہا جائے کہ چاروں مسلک برحق ہیں، جو چاہے تم عمل کر لو، اگر یہ کہیں صاحب تم چاروں کو برحق مانتے ہو، کبھی اس پر عمل کرو، کبھی اس پر عمل کرو، کیوں ایک کی مانتے ہو؟ ایک کی ماننے ہی میں ہماری سلامتی ہے. ہمارے نفس کو اور ہماری خواہشات کو لگام لگانا ہے، ورنہ آدمی سردیوں کے زمانے میں شافعی کے مسئلے پر عمل کر لے گا اور گرمیوں کے زمانے میں ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے مسئلے پر عمل کر لے گا. آپ ٹھنڈے ٹھنڈے پانی سے وضو کرو. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مرد عورت سے اگر لگ جائے وضو نہیں ٹوٹتا، اور امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ وضو ٹوٹ جاتا ہے جب اس کا جی چاہا شافعی بن گیا بن جائے گا، جب جی چاہا حنفی بن جائے گا. اس لیے خواہشات کے دروازے جو کڑی مذمت کی گئی اللہ نے کلام میں اور اولیاء نے مذمت بیان کی، یہاں سے نفس پرستی کے دروازے کھل سکتے ہیں. اس لیے تقلید شخصی کا وجوب جو ہے واجب قرار دیا. حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے حجت اللہ البالغہ میں لکھا ہے، امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے، امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ تقلید شخصی اب اس دور کے اندر ضروری ہے، ورنہ آدمی کبھی اس پر عمل کر لے گا اور کبھی اس پر عمل کر لے گا. دیکھیے آدمی کو اگر براہ راست قرآن سے مسئلہ لینا ہے اور براہ راست حدیث سے مسئلہ لینا ہے تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک روایت کا اندر ارشاد فرمایا من ابتا بغیر علم کان اسمہ علی من ابتا. آپ نے آ کر مجھ سے کوئی مسئلہ پوچھا، امام صاحب سے مسئلہ پوچھا، امام صاحب میں نے ایسا وضو کیا اور میں نے ایسی نماز پڑھی، نماز کے اندر ریح خارج ہو گئی. امام صاحب کو مسئلہ ذہن میں نہیں تھا اور اس وقت حاضر نہیں تھا، اپنی عزت بچانے کے لیے انہوں نے کہہ دیا بھائی تیری نماز ہو گئی اور تیرا وضو ہو گیا. حدیث یہ کہتی ہے یہ گناہ کس پر ہے؟ یہ گناہ امام پر ہے کہ تو نے غلط مسئلہ کیوں بیان کیا. اگر ہر آدمی مجتہد ہوتا، ہر آدمی مستنبط ہوتا، استنباط کرنے والا ہوتا تو اس کا گناہ امام پر نہ ڈالا جاتا. اللہ کے نبی فرماتے تجھے عقل نہیں، میں کتاب اللہ چھوڑ کر گیا ہوں، سنت رسول اللہ چھوڑ کر گیا ہوں، امام کے پاؤں کیوں پڑتا ہے، ان کی اتباع کیوں کرتا ہے؟ کہا کہ گناہ تجھ پر ہے. معلوم ہوا کچھ لوگ جاہل ہوں گے اور وہ ائمہ کی تقلید کریں گے، بزرگان دین کی تقلید کریں گے، جس کو کلام پاک میں اللہ نے کہا فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون، مسئلہ معلوم نہ ہو تو پوچھ لو، تقلید کر لو، اتباع کر لو. اور جس کو حدیث پاک میں کہا انما شفاء العی السوال، محتاجگی کا جو علاج ہے وہ علاج یہی ہے کہ آپ سوال کر لو. یہ سوال اس وقت کیا جا رہا ہے اگر آدمی کو خود قرآن سے مسئلہ نکالنا ہوتا، حدیث سے مسئلہ نکالنا ہوتا تو پھر وہ کیوں یہ کام کرتا. اگر کوئی آدمی قرآن سے مسئلہ نکالنے لگے، حدیث سے مسئلہ نکالنے لگے، کتابوں میں ہمارے علماء نے ایک واقعہ لکھا ہے، حنفیوں کی مسجد میں ایک غیر مقلد آئے، جماعت ہو رہی تھی تو وہ صاحب بھی آئے حنفی صاحب، وہ حنفی صاحب جماعت کے اندر شریک ہو گئے اور غیر مقلد صاحب اکیلے کھڑے ہو کر الگ سے نماز پڑھنے لگے. جماعت ہو گئی تو انہوں نے یہ سمجھا شاید حنفیوں کے پیچھے غیر مقلد نماز نہیں پڑھے گا، جماعت سے نماز نہیں پڑھے گا. کہا السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھائی صاحب جماعت ہو رہی تھی تو آپ جماعت میں شریک کیوں نہیں ہوئے؟ جو لوگ ائمہ کے فقہ کو چھوڑ کر خود مجتہد بن بیٹھتے ہیں، خود استنباط کرنے بیٹھتے ہیں، ان کا اجتہاد کس پائے کو پہنچا ہے؟ ہمارے مجتہدین نے کچھ مسائل بیان کیے تو ان کو شرمگاہ نظر آئی، ان کو منی نظر آئی، ان کو حرام کے بچے نظر آئے اور خود مسئلہ بیان کیا. سبحان اللہ کیا مجتہد ہے غیر مقلدوں میں. دیکھیے تو کہا گیا کہ آپ جماعت کے ساتھ نماز کیوں نہیں پڑھتے؟ کہا کہ نہیں نہیں میں فقہ کو نہیں مانتا، میں امام کو نہیں مانتا، میں مجتہد کو نہیں مانتا، اللہ کا کلام ہے، میں اس کلام سے مسئلہ نکالتا. حنفی عالم پریشان ہو گیا کہ اس میں کون سا مسئلہ ہے، جماعت ہو رہی ہے اور صاحب الگ نماز پڑھیں. کہا اللہ نے کلام میں نہیں کہا ورکعوا مع الراکعین، رکوع کرنے والوں کے ساتھ تو شامل ہو سکتے ہو، امام تو سجدے میں تھا، تحیات میں تھا، اس لیے میں شامل نہیں ہوا.
अच्छा साहब इमाम रुकू में नहीं था और जो है आप शामिल नहीं हुए, लेकिन इसमें ये कहा है कि तुम अलग से जाकर उसी मस्जिद में नमाज पढ़ो, तो कहा इन सलाता तन्हा, कि नमाज जो है तन्हा पढ़ो कलाम पाक में अल्लाह ने कहा। तो ये है खुद इश्तहाद जब करते हैं और इस्तिंबात करते हैं। हजरत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद शफी साहब खुद दर्जा से रोके साहिर जादे हैं, हजरत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद तकी उस्मानी साहब अल्लाह तबारक ताला इनके मरातिब को बुलंद फरमाए, सारी दुनिया के मुसलमान इनसे फैज उठा रहे हैं। हजरत एक जगह इश्तहाद और तकलीद की बात को अर्ज करते हुए एक जगह तहरीर फरमाया है कि एक मरतबा गैर मुकल्लिद भाई के पास ये बैठकर नमाज पढ़ रहे थे और उसने आहिस्ता से बम को छोड़ दिया जिसकी बदबू सारी मस्जिद के अंदर आ रही थी। उसके बाद नमाज को तो मुकम्मल कर लिया और उसके बाद उनसे पूछा गया कि जनाबे वाला आपने जो है एटम बम को तो छोड़ दिया, क्या इससे वजू नाकिज नहीं होता? तो वो साहब कहने लगे तिर्मिजी शरीफ की रिवायत है जिसके अंदर ये बात अर्ज की गई है, जब तक साउंड ना आए, माइक्रोफोन लगाना पड़ेगा इसके बीच, जब तक साउंड ना आए वजू जो है नहीं टूटेगा। ये इश्तहाद हमारा इमाम कोई मसला बयान करता है, हजरत थानवी बहश्ती जेवर में कोई मसला बयान करते हैं, फजाइल अमाल में हजरत शेख कोई वाकया बयान करते हैं, उसमें से बाल की खाल निकालता है और बीज निकालता है और जो है माइक्रोफोन इसके जो है दुबर के पास लगाकर मस्जिद में आने के लिए तैयार है। ये सब जो है फितने हैं, इश्तहाद ये सब फितने हैं अइम्मा के रास्ते से हटने के, और ये सब खराबियां हैं बुजुर्गान दीन के कलादे को निकालने से। कुरान इतना सस्ता नहीं है, चप्पल के सीने में तो चमार का मोहताज है, मोरी के बनाने में, मोरी को संवारने में भंगी का मोहताज है। एक शरीयत हो रह गई और एक कुरान और हदीस रह गया कि जिसे हरकत और नाकस समझ सके। तेरा बेटा इंजीनियर नहीं बन सकता खुद से पढ़कर, और डॉक्टर नहीं बन सकता, मुफस्सिर बन जाएगा, इतना खिलौना है। हजरत माज को मसला ना मिले, सहाबा से पूछा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरे बाद अबू बकर की इख्तदा करना, उसके बाद उमर की इख्तदा करना, उसके बाद इनके तौर तरीकों की इख्तदा करना, इत्तबा करना, तकलीद करना। सहाबा को कहा मेरा इत्तबा, अबू बकर का इत्तबा, उमर की तकलीद, हजरत ने सहाबा को हुक्म दिया और तुझे आजादी कि जो चाहे तो कुरान से मसला निकाल ले और जो चाहे तो हदीस से मसला निकाल ले। देखिए ये किसी के बस की बात नहीं, ये जो चार इमाम है ना, सिर्फ चार नहीं थे बल्कि बीसों इमामों ने अपने अपने मसलक को बनाया। चूंकि अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का इमाम मालिक, ये चार अइम्मा का मसलक मुदव्वन था और इन्होंने इसे तहरीरी उसूली और जो है पुरुई तौर पर मुदव्वन किया, इसलिए चल बेटा जब उन चार के मुकाबले में हजरत सुफयान तौरी रहमतुल्लाह अलैह और दीगर लोगों ने अपने मसलक को बनाया, हजरत इमाम जुफर रहमतुल्लाह अलैह, हजरत इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह, इन्होंने कई मसाइल में अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह से इख्तलाफ कर मसलक बनाया। इनका सिक्का नहीं चला तो तू मुर्गी के खून के छींटे जिस्म पर डालकर 14 तरह के जोरों को देकर फिर पहलू में सुनाकर और एक अंग्रेजों की शान का मुताबा कर तेरे अंदर इश्तहाद की सलाहियत पैदा हो जाएगी। क्या कुरान इतना सस्ता हो गया, हदीस इतनी सस्ती हो गई? जब हर इंसान में इश्तहाद की और इस्तिंबात की सलाहियत है तो फिर मैं कहता हूं मदरसे कहीं को बना रहा है? मदरसों में बच्चों को तालीम क्यों दे रही है? दे रहे हैं, छोड़िए कुरान है, हदीस है, इंटरनेट में आ रहा है और साहब अंग्रेजमा है, हर कोई समझने लगे। जुबान का एक अलग अपना टेस्ट होता है, जबान का एक अपना अलग मिजाज होता है और कहने वाले का एक अलग अंदाज होता है, कहने वाले का अलग एक बैकग्राउंड होता है। देखिए लफ्ज क्या बात है, अगर एक आदमी से कह रहे क्या बात है तो गुस्से में कह रहा है, क्या बात है तो ये कह रहा है कि साहब तारीफ कर रहा है, क्या बात है पूछता है, सवाल है। लफ्ज एक है,
جب تک تفقہ نہ ہو، اجتہاد نہ ہو، استنباط نہ ہو، متکلم کے کلام کی گہرائی تک نہیں جا سکتے، اور طول تو قیامت تک نہیں جائے گا۔ ہمارے بزرگان دین میں سے ایک بزرگ نے لکھا ہے، حوالہ ہمارے پاس موجود ہے، کہ جن غیر مقلدوں نے ائمہ اربعہ کی انسلٹ کی، توہین کی، فرمایا کہ میں چیلنج کرتا ہوں کہ آؤ، اللہ تعالیٰ نے انہیں اس عذاب میں مسلط کیا ہے، کسی بھی غیر مقلد کی قبر کو کھودو، ان کا سینہ قبلے سے چرا ہوا پاؤ گے۔ جب تک زندہ تھے تو اماموں سے جو ہے اماموں سے بزرگان دین سے انہوں نے سینے کو پھیر رکھا تھا، اللہ تعالیٰ نے یہ دکھایا انہوں نے چیلنج کیا ہے، بشرطے کہ وہ ائمہ کے گالی دینے والا ہو اور بزرگان دین کا جو ہے گالی دینے والا ہو۔ تو بہرحال اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود تقلید کا حکم دیا ہے، اتباع کا حکم دیا ہے، ہر کوئی استنباط نہیں کر سکتا، اجتہاد نہیں کر سکتا، زبان کو جاننا چاہیے، بیک گراؤنڈ کو جاننا چاہیے، پس منظر کو جاننا چاہیے، اس کے بغیر کوئی آدمی کچھ نہیں کر سکتا۔ یہ ایسے ہی ہے جیسے ایک پنجابی انگلینڈ کی ہوٹل کے اندر چلا گیا ڈکشنری لے کر، تم جو ہے ڈکشنری لے کر قرآن سے مسئلہ حل کرنا چاہتے ہو، ترجمہ لے کر صادق سیالکوٹی کی صلاۃ الرسول لے کر تم نماز معلوم کرنا چاہتے ہو، ابو حنیفہ گئے بھاڑ میں، محمد گئے بھاڑ میں، بڑے بڑے اکابرین گئے ماذا اللہ کہیں اور، اور تم صادق سیالکوٹی نزول ابرار لے کر، تم جو ہے وحید الزما کروانے کی کتاب لے کر تم مسائل کو حل کرنا چاہتے ہو، نہیں، ہرگز نہیں ہوگا۔ ایسے ہی ہوگا جیسے جو ہے پنجابی گیا انگلینڈ کے ہوٹل میں ڈکشنری مار کر، انگریزی منگریزی کچھ نہیں آتی تھی، ہوٹل میں بیٹھ کر اس کو جو ہے زبان کا کھانا تھا، زبان ہے نا یہ بکری کی یا گائے وغیرہ کی، یہ کھانا تھا اسے، تو اس نے دیکھا ڈکشنری کے اندر کے زبان کو کیا کہتے ہیں، تو اسے مل گیا لینگویج، تو ویٹر آیا تو اسے پوچھا تمہیں کیا چاہیے، تو اس نے کہا مجھے ایک لینگویج چاہیے، حیران ہو گیا، پریشان ہو گیا، اسے کون سی زبان دی جائے، عربی دی جائے، مصری دی جائے، ترکی دی جائے۔ پھر اس کے بعد جب اس کا ذائقہ اور لگ گیا اور لوگوں نے تشریح اس کی بتا دی، اس زبان سے مراد لینگویج نہیں ہے، لغت نہیں ہے، بلکہ اس سے مراد وہ زبان ہے جو منہ کے جبڑوں کے اندر رہا کرتی ہے، تو پھر اس کے بعد اسے اور چاہیے تھا، اور کا ترجمہ دیکھا تو انگریزی میں ملا اینڈ، تو اس نے کہا اینڈ لینگویج، ایک اور زبان چاہیے۔ تو اس طریقے سے آدمی اگر اجتہاد کرنے لگے ڈکشنریوں کے حوالے، تو یہ اس قسم کی جو ہے باتیں کرنے لگے گا، اور نہ وہ گہرائی تک جائے گا، نہ وہ سمجھ تک جائے گا۔ بہرحال میں یہ عرض کر رہا تھا کہ یہ میجارٹی بتاتے ہیں کہ روایتیں اتنی ہیں اور ان کے پاس روایتیں اتنی ہیں۔ میں آپ کو بتلاؤں روایتوں کا پس منظر اور روایتوں کا بیک گراؤنڈ کیا ہے۔ ایک تو یہ میلاد کا جلسہ گلی گلی اور چپا چپا ہوتا ہے، اسی گلی میں جلسہ ہوتا ہے، اشتہار اس کے گھر پر لگتا ہے، اسے ہی کو معلوم نہیں، لیکن اس جلسے کا چرچا سارے شہر میں ہو گیا۔ جب کوئی چیز خلاف معمول ہوتی ہے، کیونکہ ایسے جلسے عام طور سے نہیں ہوتے، عام طور سے ایک آدمی جو ہے نماز پڑھتا ہے رکعت باندھ کر، تو اس کا چرچا ہی نہیں ہوتا، بھائی کیا بات ہے، ہر آدمی نماز پڑھتا ہے، یہ بھی نماز پڑھ لیا، لیکن ایک آدمی اللہ اکبر کر سر پر ہاتھ باندھ لیا، پورے گاؤں میں چرچا ہوگا۔ تو روایتیں کس کی زیادہ ہوئی؟ اس عجوبے کے عمل کی، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، دیکھو نقطہ اور کرو، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل جو متواترن آپ کیا کرتے تھے، اکثر جسے کیا کرتے تھے آپ، تو اس کی روایتیں اس لیے کم ہیں کہ کوئی عجوبہ نہیں ہے، آپ کا عمل نہیں ہے، لیکن جو چیزیں اچانک رفع دین ہو رہا ہے، آمین بل جہر ہو رہا ہے، کچھ اور ہو رہا ہے، ایک عجوبہ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کے خلاف ہے، یعنی اکثر کسی عمل کیا کرتے تھے۔ تو ابو ہریرہ نے بھی بیان کیا، عائشہ نے بھی بیان کیا، عبداللہ بن زبیر نے بیان کیا، عبداللہ بن عمر نے بھی بیان کیا، روایتیں ادھر کثیر ہو گئی۔ روایتوں کا کثیر ہونا خود اس بات کی دلیل ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسے کم عمل کیا کرتے تھے، وہ خود اس بات کی دلیل ہے۔ اب یہ اسی کو لے کر جو ہے دلیل بنا لیا کہ روایتیں ہمارے پاس زیادہ ہیں، اس لیے روایت، کس کی روایت زیادہ ہوتی ہے؟ جس کا جو ہے خلاف معمول کوئی واقعہ ہو تو اس کی روایتیں زیادہ ہوا کرتی ہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ متواترن جو چیز چلی آ رہی ہے، یہ خود سندوں میں سب سے زیادہ قوی سند ہے، سب سے زیادہ طاقتور سند ہے۔ دنیا کے چپے چپے میں آپ کو حنفی مل جائے گا، دنیا میں آبادی میں مسلمانوں کی سب سے زیادہ عمل کرنے والے فقہ حنفی پر مسلمانوں کا طبقہ عمل کرنے والا ہے۔ تو یہ خود یہ تواتر عملی جو ہے یہ سند ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے برابر یہ چلا آ رہا ہے اور آج تک یہ چلا آیا ہے۔ یہ تواتر عملی سب سے زیادہ جو ہے قوی سند ہے۔ اس کے مقابلے میں امام بخاری کی روایت بھی وہ مقام نہیں پاتی، وہ درجہ نہیں پاتی۔ اب اس کے بارے میں لوگ کہتے ہیں بھائی تمہیں اور کافرہ میں کیا بھی فرق نہیں،
इन्ना वजदा आबा आना कदाली का फलू, वो भी कहते थे हमारे बाप दादाओं को पाया तो हम भी ये कर रहे हैं, तुम कहते हो हमारे बाप दादाओं को पाया हनफी तो हम भी हनफी हो गए। देखिए अल्लाह ने कलाम पाक में उनके ताल्लुक से दो बातें कही, अवलोकाना आबा ओम ला याकिलू ना चाहिए वला या तदुन, दो बातें कही है, एक तो ये कि उनको अकल नहीं थी और दूसरा ये कि वो हिदायत पर नहीं थे। हम जिनकी इत्तबा कर रहे हैं, हम जिनकी तकलीफ कर रहे हैं, वो अकल से भरपूर भी हैं। फिरासत ईमानी को कूट कूट कर भी भरा गया है और अल्लाह तबारक ताला ने उनको हिदायत की दौलत से भी मानामाल किया है, दोनों कैफियत उनके साथ हैं। लिहाजा ये कहना कि वो कहते इन्ना वजदना अबाना, तुम भी कहते इन्ना वजदना अबाना, वहां कहा अवलोकल ला याकिलू ना शयू ला यहतदून, समझते नहीं थे हमारे अबू हनीफा के समझ उनके जूतों की धूल और बल्कि उनकी बेटी और उनकी बेटी के तफक्कू को भी पूरी दुनिया के गैर मुकल्लिदीन मुकाबला नहीं कर सकते। सैयदना इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के पास कुछ खवातीन आई, आकर मेमोरेंडम दिया, अर्ज किया, पूछा मर्द को तो चार शादियों की इजाजत है लेकिन औरत को चार मर्दों की इजाजत क्यों नहीं? ये चौड़े पैजामे वाले से पूछो कि कुरान से मसला निकाले, सियासिता की किताबों से मसला निकाले, इत्तेहाद इस्तंबात तफक्कु के दीन जब तक नहीं होगा इस किस्म के जवाब नहीं आएंगे। इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया भाई ये मसला तो चुटकी में यूं हल हो जाएगा, मेरी बेटी से पूछ लो, मेरी बेटी ही खुद बयान कर देगी। हजरत का नाम था नौमान इब्ने साबित रहमतुल्लाह अलैह, कुनियत थी अबू हनीफा, हनीफा आपकी बेटी का नाम था, वो तफक्कु इनायत किया था अल्लाह ने, वो समझ इनायत की थी और वो फिरासत ईमानी इनायत की थी। मैं कसम खाकर कहता हूं सारे गैर मुकल्लिदों की समझ अबू हनीफा के कदमों की धूल को नहीं लग सकती। उनका फिकह का क्या मुकाबला करना और इत्तेहादी किताबों का क्या मुकाबला करना, इनके धूल को नहीं लग सकती बेटी के कदमों के धूल को। तो कहा ये तो मेरी बेटी चुटकियों में इस मसले को हल कर डालेगी। तो आई खवातीन, कहा तुम में से जो औरतें बच्चों को दूध पिलाने वाली हैं, चार औरतें एक प्याले के अंदर दूध को डाल दें। तो डाल दिया इन खवातीन ने, उस दूध के प्याले को ले आया गया तो हनीफा ने कहा अब अपने अपने दूध को अलग कर लो, जिस माँ ने जो दूध इसमें डाला है वो अपना दूध निकाल ले। कहा ये कैसा मजाक है, ये तो मिल गया। तो कहा मसला हल हो गया, अल्लाह तबारक ताला ने ये जो है नसब को हसब को एक नेमत करार दिया, फजालहू नसबं वसीरा, एक इज्जत की चीज है। अगर एक औरत चार मर्दों से निकाह करेगी तो बच्चा किसके नुक्से से हुआ कोई मालूम नहीं हो सकता, इसलिए अल्लाह ने एक औरत को चार मर्दों से निकाह करना हराम करार दिया। इसको कहते हैं तफक्कु फिद दीन, इसको कहते हैं फिरासत ईमानी। बहरहाल मेरे गैर मुकल्लिद भाइयों से मैं दस बस्ता आजिजाना दरख्वास्त करता हूँ, आने वाले हालात बड़े खतरनाक हैं। हम जिस वक्त हम हनफी क्यों हैं उनवान को शुरू किए थे तो ये लोग आकर कहते थे तुम्हारे आलिमा तुम्हारा साथ नहीं देते, तुम्हारे आलिमा ये बारे में तकरीर नहीं करते। अब जो है तुमको समझ चुके हैं, तुम्हारा भांडा शहर के अंदर घूट चुका है, जगह जगह तुम्हारे फितने, तुम्हारी कैसेटें, तुम्हारे पंपलेटें, तुम्हारे इश्तहारात आम हो चुके हैं, आम लोगों को भी मालूम हो चुके हैं। रमजान के बाद लजनतुल उलमा और उलमा की जो दीगर तंजीमें हैं उन्होंने फैसला किया है इनकी शरपसंदी अगर इसी तरीके से बाकी रही तो फिर इस फितने को बतलाया जाए, इस कितने का सद्देबाप किया जाए, बहुत मुश्किल हो जाएगी। लड़की जवान होगी लेकिन इस लड़की को आले हदीस कहकर कोई लेने वाला नौजवान पैदा नहीं होगा। लड़का नौजवान होगा और शादी के लिए तड़पेगा, जिना कर डालेगा लेकिन कोई मुसलमान अपनी लड़की को इसलिए नहीं दे देगा एक गैर मुकल्लिद तबके से पैदा हुआ है। तुम्हारी किताबों में इतनी भयानक चीजें हैं, इतनी गंदी चीजें हैं कि तुमको भी मालूम नहीं, तुम हमें ताना देते हो, हम आबा और अजदाद को देखते हुए हनफी हो गए, तुम क्रोध से बुखारी की खबर से निकलकर जो है गैर मुकल्लिद हो गए, तुम भी तुम्हारे बाप को देखकर गैर मुकल्लिद हुए। अब्दुल हक बनारसी ने अपनी किताब के अंदर लिखा है नाउज़ बिल्ला कई गैर मुकल्लिद भाई मेरे साथ आए, मेरे पास किताब वो मौजूद है। अब्दुल हक बनारसी ने किताब के अंदर लिखा है हजरत सैयदा आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा और हजरत सैयदना अली करमल्लाह वजहहु, कौन है आयशा, कौन है अली, क्या है मकाम, क्या है दर्जा, क्या है फजीलतें, अल्लाह की कसम इनके पेशाब के कतरे का पूरी उम्मत मुस्लिमा मुकाबला नहीं कर सकती। उनके तफक्कु का, उनके दीन का, उनके तक़वे का, उनकी शख्सियत का और उनकी जातों का दूर की बात, उनकी जो है जिस्मों से निकलने वाली गंदगी और पलीस का भी तुम मुकाबला नहीं कर सकते। अब्दुल हक बनारसी ने अपनी किताब में लिखा कि हजरत सैयदा आयशा और हजरत सैयदना अली करमल्लाह वजहहु दोनों लड़कर मुर्तद हो गए अगर बगैर तौबा मरे। मुर्तद कहते हैं ईमान लाकर काफिर हो जाना,
میری ماں اور تمہاری ماں عائشہ کو کوئی کافرہ کہے، علی کو کافر کہے، آؤ میں دکھاتا ہوں کتاب کے اندر یہ باتیں لکھے۔ ایسی باتیں علماء اگر لائیں تو تم سے بدزن ہو جائیں گے، قادیانوں سے سلام کلام چھوڑ دیا تھا، تم سے سلام کلام چھوڑ ڈالیں گے اور تمہارا سوشل بیکاٹ کریں گے، سماجی بیکاٹ کریں گے۔ آؤ ہم جو ہے تمہیں گالی نہیں دیتے۔ فقہ حنفی اتنا بڑا سمندر ہے کہ ساری دنیا کو اپنے اندر سمو سکتا ہے، تو تم مٹھی بڑھو، تمہیں سمو لینے میں اس جو ہے فقہ حنفی کو کوئی حرج نہیں ہوگا، تمہارے مسائل کا حل اس کے اندر ہے۔ تمہیں تمہارے گرو نے تمہیں چند چیزوں کو بتا کر گمراہ کر دیا۔ بہشتی زیور کا ایک مسئلہ ہے، لوگ لکھتے ایک آدمی نے نکاح کیا، ایک آدمی نے نکاح کیا، نکاح کر کر امریکہ چلا گیا، سعودی چلا گیا، پردیش چلا گیا۔ حضرت تھانوی رحمتہ اللہ علیہ نے لکھا پردیش چلا گیا، باہر فارن چلا گیا، 10 سال چلا گیا، 50 سال چلا گیا۔ اب اس عورت کے بچہ پیدا ہوا، اس کی بیوی کے بچہ پیدا ہوا، حضرت تھانوی رحمتہ اللہ علیہ نے فقہ حنفی کے کتابوں کے حوالے سے مسئلہ لکھا ہے، وہ بچہ حلالی ہے اور وہ بچہ اسی باپ سے جوڑا جائے گا۔ اب یہ لے کر رہے صاحب، کیا ٹیلی فون سے انہیں جو ہے ہم بستری کروا لیا کہ انٹرنیٹ سے کروا لیا کہ کئی سال، یہ 10 سال 20 سال ہو گئے، یہ بچہ اس کا کرے نا۔ حضرت تھانوی رحمتہ اللہ علیہ نے کب یہ کہا، یہ عورت وہ مرد کے پاس جا کر سو گئی یا وہ عورت یہ عورت کے پاس آ کر سویا؟ مسئلہ یہ حلالی ہے یا حرامی، تم کیا کہو گے؟ بخاری کے بخار والو، مسلم کے اسلام کو قبول کرنے والو، ٹھیک ہے بیشتی زیور کو ہم نے جلا دیا، بتلاؤ ایک آدمی پردیش گیا، اس کے بیوی کے 10 سال بعد بچہ پیدا ہوا، ٹھیک ہے فقہ کو ہم نے نہیں مانا، بیشتی زیور کو ہم نے نہیں مانا، بخاری اور مسلم سے مسئلہ نکالو۔ حضرت ثانوی نے کہا تو الزام لگا دیا، حرام کے دروازے کھول رہے ہیں۔ حضرت ثانوی نے کیا اس حدیث کو بیان نہیں کیا، الولد للفراج وللآہر الحجر۔ حضرت ثانوی نے شریف کو بھی نقل کیا کہ بچہ صاحب بستر کے لیے ہے، کہ زنا کرنے میں زنا کرنے والوں کا قصور ہوگا، آنے والے بچے کا قصور نہیں، اس لیے اس کی عزت بچاتے ہوئے شریعت نے کہا کہ اسے فلاں ابن فلاں ہی کہا جائے گا، باپ کی طرف منسوب کیا جائے گا، رہا زانی وللآہر الحجر تو اسے پتھر مار مار کر ختم کر دیا جائے گا۔ مسئلہ بیان کیا ہے تو اس کے باپ کے گھر سے بیان نہیں کیا، تھانہ بمل کے کسی کنویں سے مسئلے کو نہیں نکالا، اگر مسئلہ بیان کیا ہے تو اس نے محشہ اور مدلل بیان کیا ہے، حدیث کو لکھا ہے، فقہ کی کتابوں کا حوالہ دیا ہے۔ فضائل اعمال کے اندر کوئی واقعہ آتا ہے کہ صاحب امام بوسری رحمۃ اللہ علیہ جنگل کے اندر جا رہے تھے اور پیاس شدت سے لگی، ایک کنواں تھا اور اس کنویں کے قریب گئے تو ایک لڑکی نے کنویں میں تھوکا تو میٹھا پانی ابل آیا۔ اب تالیاں مارتے ہیں، دیکھیے گا ابھی مذاق، حضرت حسین کو کربلا کے میدان میں پانی نہیں ملا اور شیخ الحدیث بنڈل مارتا ہے کتاب کے اندر کہ بوسری کو لڑکی ملتی ہے اور سوکھتے ہی پانی آ گیا۔ اب وہ کمپیئر کرتا ہے، حضرت حسین کو کربلا میں پانی نہیں ملا اور امام بوسری کو لڑکی پانی میں جو کنویں میں سوکھتے ہی پانی ابل آیا۔ اس قسم کے واقعات کو لگ کر تذبذب میں ڈالا جاتا ہے۔ دیکھیے ہمارے گھر کا کوئی فرد فارن گیا ہوا ہے یا حج کو گیا ہوا ہے، گھر میں نانا بھی ہے، دادا بھی ہے، ابا بھی ہے، امی بھی ہے، بھائی بھی ہیں، بہن بھی ہے، ایک پر باہر گیا ہوا ہے، چھوٹا 7 سال کا بچہ صبح کی نماز کو اٹھتے کہتا ہے امی امی خوشخبری ہو، ابا خوشخبری ہو، دادے خوشخبری ہو، نانا صاحب خوشخبری ہو، کیا بیٹے کیا بات ہوئی؟ میں نے خواب میں دیکھا کہ ہمارے فلاں بھیا، صادق بھیا اور حسین بھیا، اب وہ سفر سے لوٹ رہے ہیں، اتفاق کی بات، سفر سے لوٹ گئے۔ اب کیا ہم یہ کہیں گے بھائی جس خواب کو دادا نے نہیں دیکھا، نانا نے نہیں دیکھا، ابا نے نہیں دیکھا، اما نے نہیں دیکھا، آئے گا جوتے مار کر بھگا دیں گے؟ یہ ہوگا؟ اللہ تعالیٰ کبھی جو ہے افضل کے مقابلے میں مبذول کو بھی نعمتوں سے، فضیلتوں سے نوازتے ہیں۔ اللہ نے کلام پاک میں ارشاد فرمایا کلما دخل علیہا زکریا المحراب وجد عندہا رزقا، کہ جب کبھی حضرت مریم محراب کے اندر داخل ہوتی تو ان سیزن فروٹ ملا کرتے تھے، اسی زمانے کے اندر اس زمانے کے پیغمبر پاکے کیا کرتے تھے، پیغمبر پاکے کیا کرتے تھے اور حضرت مریم کو ان سیزن کے فروٹ ملا کرتے تھے۔ تو اب یہ کہیں گے یہ قرآن کی آیت جھوٹ ہے، پیغمبر تو بھوکا مرے اور مریم کو جو ہے فروٹ ملنے لگے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے فرمایا انی لاجد ریح یوسف لولا ان تفندون، حضرت یعقوب کنعان میں ہیں اور حضرت یوسف علیہ السلام مصر میں ہیں، کنعان میں بیٹھ کر کہہ رہے ہیں بچوں تم جھوٹے ہو، میں یوسف کی قمیض کی باس کو محسوس کر رہا ہوں۔ کنان میں بیٹھ کر مصر کی بات آئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عمرہ کرنے کے لیے گئے اور مکے کے بالکل قریب وادی میں ٹھہرائے گئے اور اطلاع دی گئی حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا گیا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی اطلاع نہیں ملی۔ ہم یہ کہیں گے نبیوں کے نبی، کائنات کے نبی، سردار ولیوں کے، کائنات کے آقا، ان کو اطلاع نہ ملی اور حضرت یعقوب نے بات کو سن لیا،
तो हम इनकार कर डालें। कभी ऐसा होता है कि बाप गवार होता है और बेटा इंजीनियर हो जाया करता है, लेकिन बेटा इंजीनियर होने की वजह से उसकी उम्र बाप से नहीं बढ़ जाती। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुलह हुदैबिया के मौके पर हजरत अली से फरमाया कि लिख डालो और इस चीज को मिटा डालो, क्योंकि आपको ना लिखना आता था ना पढ़ना आता था। कोई मैं कलाल यूं कहे कि हुजूर के मुकाबले में हजरत अली का मकाम ऊंचा हो गया, तो इस किस्म के फजाइल आमाल के वाकियात को सामने लाकर कंपेयर कर के फला सहाबी को 9 बरस की उम्र में 7 रिवायतें याद थी और हजरत शेखुल हदीस के बाप को दूध छुड़ाते वक्त बहुत पारा याद था, तो ये सहाबा से पढ़ना चाहता है, 7 पारे याद थे सहाबा से पढ़ना चाहता है, ये धोखा है। अल्लाह तबारक ताला जिसको चाहें, जैसा चाहें, जब चाहें और जौन सी फजीलत से चाहें अल्लाह बराबर फरमा सकते हैं। उम्मत को लिखने पढ़ने का इल्म दे और नबी को उम्मी बनाए, ये अल्लाह ताला की कुदरत है। हजरत हुसैन को कतरे कतरे के लिए जो है तरसा दे और इमाम बुसरी के सामने एक मामूली लड़की थूक मारे और उससे कुएं से जो पानी निकल आए, ये सब इनका काम यही है कि जमात वालों पर हमला करना, फजाइल आमाल पर हमला करना और नमाजों के अंदर खलल डालना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, शैतान अंडे देता है और उन अंडों में अलग अलग किस्म के बच्चे निकलते हैं और एक बच्चा निकलता है जिसका नाम हदीस है, एक बच्चा निकलता है जिसका नाम हदीस है, उसका डिपार्टमेंट अलग, इसका डिपार्टमेंट अलग, उसका काम अलग, इसका काम अलग। कोई कब्रों में लगाता है, कोई पूजा में लगाता है, कोई शिर्क में लगाता है, कोई बुतपरस्ती में लगाता है। हदीस जो अंडा से बच्चा निकलता है शैतान का, उसका काम यह है कि ये नमाजों में फर्क डालता है। अब अहले हदीस का मतलब क्या हुआ? उस शैतान के मानने वाले जो हनफियों की नमाज के अंदर फर्क डालने वाले, बुला बुला कर देखो जी 150 रिवायत यहाँ तुम्हारे पास क्या है, देखो जी मक्के में ये हो रहा, मदीने में ये हो रहा। ये सब चीजें कितने की हैं, फसाद की हैं। हजरत मौलाना जमील अहमद नजीरी ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीके नमाज किताब तहरीर फरमाया है। हमारा हर हनफी भाई उस किताब को अपने घर के अंदर रखे और अगर कोई गैर मुकल्लिद आकर पूछे कि तुम नाप के नीचे हाथ बांधते रिवायत का है दिखा दो, पूछे आमीन आहिस्ता कह दो रिवायत पूरा उसके अंदर कुरान और हदीस से, ये फिका के मुनकिर हैं, इसलिए कुरान और हदीस के हवालों से इन मसाइल को मुरतब किया है। और एक है नमाज पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसके अंदर भी हदीस और कुरान की रोशनी में नमाज को मुरतब किया गया है। इसलिए मेरे भाई आपके पास कोई कैसेट आए, पंपलेट आए, इश्तहार आए, इस किस्म का कोई जो है शर अंगेजी की बात आए, बिल्कुल नहीं घबराएं, आप बिल्कुल नहीं घबराएं, अपने करीबी आलिम के पास, मुफ्ती के पास जाएं और मसले को हल कर लें। 100% हम बरहक हैं, 100% सच्चे हैं, फिका भी सच्ची है, इसमें आज तक कोई बात ना कुरान के खिलाफ आई है ना हदीस के खिलाफ आई है। ये लोग खामखा इल्जाम लगाते हैं इमाम अबी यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह को कि इमाम अबी यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह हारून रशीद को खुश करने के लिए, अपने जमाने के बादशाह को खुश करने के लिए शराब अबा यूसुफी के नाम पर एक शराब को हलाल करार दे दिया था। नऊज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक, वो जो जिनका तक़वा मेयार को पहुंचा हुआ हो वो शराब को हलाल करार देंगे, वो जिना को हलाल करार देंगे, वो बती को हलाल करार देंगे। ये सब धोखे की चीजें, ये ऐसे ही है जैसे काफिर लोगों ने अभी कुछ दिन पहले कलकत्ता हाईकोर्ट के अंदर एक मुकदमा कुरान करीम के ताल्लुक से दाखिल किया था और ये अर्ज किया था कि कुरान करीम फिरका वाराना मुनाफरत फैलाने वाली किताब है और दलील में दिया था वक़ातिल मुशरिकीन काफ्फा कमा युक़ातिलूनकुम काफ्फा वक़्तुलूहुम हैसु तक़फ़्तुमूहुम, कि तुम मुशरिकीन को कतल कर डालो, वो काफिर जहां मिले उसे कतल कर डालो। इन आयतों को कोट कर हाईकोर्ट के अंदर मुकदमा दायर किया। सुलह की आयतें, भाईचारगी की आयतें, इंसानियत की आयतें, उहुवत की आयतें, रहम की आयतें, कर्म की आयतें, पड़ोसी के हुकूक और ये सब छोड़कर किसी तरीके से ये लोग क्या कर रहे हैं, देखे हनफी के वो मसाइल जो जिन्सियात से मुतालिक हैं, जिनमें हुक्म नहीं दिया गया है, मसला बयान किया गया है, उनको लाकर गुमराह करते हैं। आप हरगिज गुमराह ना हो इंशाल्लाह, इसके बाद भी जगह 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 इस किस्म के जो इजलास होते रहेंगे। हम भी गैर मुकल्लिदीन भाइयों से 10 बात का अर्ज करते हैं, इफामत अभीन का मैदान और सोचने समझने का मैदान बिल्कुल दरवाजा खुला हुआ है, न दुश्मनी की जाएगी न आपको बुरा भला कहा जाएगा। आइए वक्त है, समझ जाइए अइमा को, समझ जाइए फिका को, वरना आइंदा आने वाले दिन बड़े बुरे हैं। अगर किसी कोई गैर मुकल्लिद भाई आया है और कोई इल्मी सवाल करना चाहता है वो पर्ची देकर भेजे, इंशाल्लाह उसका जवाब दे दिया जाएगा। मैं अपनी बात को यहीं पर खत्म करता हूँ। अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह तबारक ताला इख्तलाफ इंतशार से हमारी हिफाजत फरमाए, अल्लाह तबारक ताला हमें अइमा किराम का इकराम करने की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह ताला हमें हिदायत और ईमान की दौलत से मालामाल फरमाए। हनफी मसलक किसकी ईजाद है और कब ईजाद हुआ? मैंने कहा ना कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में लोगों को कुछ अगर शकूक होते, शुबहात होते तो बराए रात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछते थे, सहाबा से पूछ लेते थे। उसके बाद
جب یہ مسائل دنیا کے چپے چپے میں پھیل گئے اور لوگ اپنے ہی مطلب کو برحق سمجھنے لگے تو جس طریقے سے کلام پاک کی سات قراتوں کو چھوڑ کر ایک جو ہے قرات پر متفق ہو گئی امت، اسی طریقے سے تمام طور طریقوں کو چھوڑ کر ایک فقہ کو مرتب کیا ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے اور پھر دوسرے نے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے. یہ فقہ تفسیر ہے، تشریح قرآن و حدیث کی، مقابلے میں بنایا گیا کوئی دین نہیں ہے. صحابہ کیا اہل حدیث تھے، دیوبندی تھے یا بریلوی تھے؟ میں کہہ چکا ہوں اصحاب الحدیث کا جو لفظ قرآن میں حدیث میں آتا ہے تو اس سے محدثین کا طبقہ مراد ہے. صحابہ اکرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بلا واسطہ شاگرد تھے. یہ فقہ کو مرتب اور مدون کرنے کی نوبت اس لیے آئی کہ جب یہ زمانہ خیر القرون کا آگے گیا تو ہر طبقے والے لوگ اپنی قرات کو، اپنے طریقے کو حق اور دوسرے کو ناحق کرنے لگے، اور فتنے کا اندیشہ تھا، سیلاب تھا، اس لیے فقہ کو بھی مرتب کیا گیا اور وہاں جو ہے قرآن کی قرات کو بھی ایک قرات کے اندر رکھا گیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کیا دین مکمل ہو گیا تھا؟ یاد ہو رہا الیوم اکملت لکم دینکم، دین مکمل ہو چکا تھا. لیکن اب دیکھیے، اگر کوئی کہتا ہے جب دین مکمل ہو گیا تو فقہ کی کیا ضرورت ہے؟ اب ہوائی جہاز ہے، ہوائی جہاز میں نماز پڑھنے کا مسئلہ قرآن سے کوئی بیان کر سکتا ہے؟ حدیث سے کوئی بیان کر سکتا ہے؟ اجتہاد کرنا پڑے گا، استنباط کرنا پڑے گا. حضرت سیدنا عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ نے جاویہ کے مقام میں خطبہ دیا تھا اور اس کے اندر ارشاد فرمایا تھا کہ اگر مسئلہ فقہ کا ہو تو معاذ ابن جبل سے معلوم کرے، قرآن کا ہو عبی ابن کعب سے معلوم کرے، اور فرائض کا، علم الفرائض کا ہو تو حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام لیا. تو وہ فن کے ماہرین، وہ لوگ ہوا کرتے تھے، اسی زمانے میں پوچھ پچھا کر عمل کیا کرتے تھے. تو اب بھی جو ہے پوچھ پچھا کر عمل کر رہے ہیں، اس کے مقابلے میں، دین کے مقابلے میں دین نہیں لائے. دیکھیں بہشتی زیور کا مسئلہ نمبر 5، ایسی چھوٹی لڑکی سے اگر کوئی مرد ہم بستری کرے جو ابھی جوان نہیں ہوئی تو اس پر غسل واجب نہیں، لیکن عادت ڈالنے کے لیے اس سے غسل کرانا چاہیے. حضرت ثانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس مسئلے کو اپنی کتاب میں، میں نے کہا کہ فقہ کی کتابوں سے، حدیث کے حوالوں سے اس کو لکھا ہے. اگر یہ مسئلہ صحیح ہے، ہم کہتے ہیں صحیح ہے، تو جو لوگ غیر مقلد بھائی اس کو غلط کہتے ہیں تو اب یہ ہمیں بتائیں وہ کہ قرآن میں اس تعلق سے کیا کہا گیا، حدیث میں کیا کہا، وہ لائیں اس کے مقابل میں مسئلہ. جیسے کہ رفع دین کے مقابلے میں عدم رفع دین ہے، آہستہ امین کہنے کے مقابلے میں زور سے امین ہے، تو اب یہ بتلائیے وہ لڑکی پر کیا غسل واجب ہے یا نہیں؟ اگر ہے تو قرآن میں کہا ہے، حدیث میں کہا ہے، وہ لا کر بتائیں، اس میں کیا اعتراض کی بات ہے؟ اس کی اولاد ہیں. دیکھیے یہ طبقہ جب آیا دنیا کے اندر تو اس وقت انہوں نے علماء کرام کی اتباع اور تقلید کو چھوڑ کر خود ساختہ ایک مسلک بنایا، اور انگریزوں نے ہندوستان کے اندر جب اپنی انگریزیت کو مسلط کرنا چاہا، ہمارے علماء دیوبند نے، علماء برحق نے جہاد کا فتویٰ صادر کیا. سمجھ گئے؟ جہاد کا فتویٰ صادر کیا کہ انگریزوں کے خلاف جہاد کرنا چاہیے. اس وقت اس طبقے کو وہابی کہہ کر، اس طبقے کو لا مذہب تولا کہہ کر ہندوستان کے مسلمان تانا دیا کرتے تھے. دارالعلوم دیوبند سے مولانا راشد اعظمی صاحب کے مقالہ جات اہل حدیث کے عنوان پر ہیں، وہ میرے پاس موجود ہے. باقاعدہ کس عدالت کے اندر جا کر، کس دفاع کے تحت، کس جج انگریز کے پاس اہل حدیث کا ٹائٹل انہوں نے وہاں سے لیا، اس کا پروف آج تک موجود ہے. یہ وہی سے انہوں نے لیا ہے اہل حدیث کا لقب. حنفی کا جو لقب ملا ہے، ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے ماننے والے کو حنفی کہتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تقلید ضروری ہے یا ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی؟ وہ بات میں تقریر میں سمجھا چکا ہوں کہ یہ تشریح ہے. جیسے کوئی آدمی اگر میں کہتا میں بنگلوری ہوں تو بنگلوری ہونا ہندوستانی ہونے کی نفی نہیں ہے، انکار نہیں ہے. کیا رہے بنگلوری بول رہا ہے، ہندوستانی نہ رہے تو ہندوستان ہی میں بنگلور ہے، ابو حنیفہ حضور ہی کے ملک میں ہیں، ان کا کوئی الگ دیش نہیں ہے. تم نے بنا لیا ابو حنیفہ کوئی الگ رسول، الگ دیش ان کا، اسی کی سنتوں کی تشریح کرنے والے ہیں. کیوں اہل حدیث والے جمعہ کی سنت نہیں پڑھتے؟ یہ انہیں سے پوچھے تو معلوم ہوگا. کیا ہمیشہ مسلمان حنفی ہونا ضروری ہے، مسلمان ہونا کافی نہیں؟ یہ میں نے بتایا کہ آدمی براہ راست قرآن اور حدیث سے مسئلہ نہیں نکال سکتا،
نکالے گا تو پھر وہی ہوگا کہ وہ جو ہے وضو بھی توڑ دے گا اور نماز بھی پڑھ لے گا, اور ان صلاۃ تنا کہہ کر الگ الگ نماز پڑھے گا. اور جو آدمی میں اجتہاد کی صفات ہیں, مجتہد ہے, ہمارے علماء نے کہا کہ مجتہد کو تقلید نہیں کرنا چاہیے. اگر کوئی اہل حدیث بھائی غیر مقلد بھائی میں اجتہاد کی صفات ہیں, وہ اجتہاد کر سکتا ہے, قرآن کی تفسیر اور تشریح کر سکتا ہے, تو یقیناً وہ جو ہے حنفی ہونا اسے ضروری نہیں. اہل حدیثوں کی نماز کیا غلط ہے؟ تو شافعی جن کی حمایت آپ کر رہے ہیں وہ بھی برحق ہیں, ان کی نماز کیسے صحیح ہو گئی؟ دیکھیں ایک بات ہے, یہ لوگ کیا کہنا چاہتے ہیں, رفع دین ہم بھی کرتے ہیں, رفع دین شافعی بھی کرتے ہیں, آمین زور سے ہم بھی بولتے ہیں, آمین زور سے وہ بھی بولتے ہیں. دیکھو یہ دھوکہ ہے ان لوگوں کا کہ صرف چند مسئلوں میں ہم جو ہے حنفیوں سے ہٹے ہوئے ہیں, ورنہ بہت سارے مسائل ہمارے کسی نہ کسی مسلک میں ملتے ہیں. رفع دین بھی مل جاتا ہے, آمین بالجہر بھی مل جاتا ہے, ٹانگیں چیرنے کا مسئلہ بھی مل جاتا ہے, فلاں فلاں. یہ دھوکہ ہے. وجہ اس کی یہ ہے, امام شافعی رحمت اللہ علیہ اگر رفع دین کو سنت کہتے ہیں تو جو مسلمان رفع دین نہیں کرتا اس کی نماز کو وہ غلط اور باطل نہیں کہتے. تم کہتے ہو کہ رفع دین کرنا پڑے گا پوری دنیا کے نماز آپ پاتے, یہ نیا مسلک ہے. تم نہ کون بھی گھر میں پناہ دینے کے لیے تیار نہیں, شافی بھی نہیں, مالک بھی نہیں, احمد بھی نہیں, کون بھی نہیں, کیونکہ تم یہ کہتے ہو اس کے مقابل میں جو ہے وہ غلط ہے. امام شافی نہیں فرماتے. امام شافی رحمت اللہ علیہ ایک مرتبہ سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے مزار کے پاس گئے, اور جانے کے بعد رفع دین نہیں کیا تو شاگرد نے پوچھا, حضرت ساری لڑائی تو اسی پر تھی کہ آپ رفع دین کو سنت قرار دیتے تھے. فرمایا, لصاحب تعظیم ہذا القبر, اس قبر والے کی تعظیم کے لیے میں نے جو ہے, اگر اس کو غلط کہتے وہ حرام کہتے تو رفع دین کو کیوں چھوڑتے وہ. تو جو لوگ ہم جو ہے رفع دین نہیں کرنے والے, کرنے والے کو ہم غلط نہیں کہتے, کرنے والے نہیں, لیکن اہل حدیث کا جو طبقہ ہے وہ ضدی اور ہٹ دھرمی کہتا ہے یہ سچ اور دنیا والے غلط, یہ غلط ہے. ایسی لڑکی کا دودھ اتر آئے جس کی ابھی شادی نہیں ہوئی اور باقیرہ ہو, وہ لڑکی کسی بچے کو دودھ پلا دے تو اس لڑکی کو اس بچے کی رضائی والدہ قرار دیں گے یا نہیں؟ آج کے زمانے میں یہ مسئلہ پوچھنے کی ضرورت نہیں, ہر آئے دن حرام کاری ہو رہی ہے. تو یہاں حضرت نے یہ فرمایا فتاوی عالمگیری میں کہ شادی سے پہلے اگر اس نے زنا کر لیا نعوذ باللہ من ذالک, اور اس کے دودھ اتر آیا اور وہ دودھ اس نے کسی بچے کو پلایا, تو اس کا مسئلہ اور اس کا حکم انہوں نے فتاوی عالمگیری کے اندر لکھا ہے. اب یہ کیا, اس کے اندر کیا خرابی ہے؟ اب انہوں نے پوچھا, بغیر شادی کے لڑکی کے دودھ اتر آتا ہے تو اس نے جب زنا کیا ہوگا, بدکاری کری ہوگی, تو یہ ہو سکتا ہے؟ دیکھیے وہی لڑکا نکاح ہو گیا لیکن ابھی رخصتی نہیں ہوئی, لڑکا پیدا ہو گیا, لڑکا شوہری سے ہے, حرامی نہیں اس کا حرام. وہ میں نے کہا, وہ اس لیے کہا کہ نسب اور حسب شریعت کے اندر معزز چیز ہے, اور حدیث ہے الولد للفراش وللآہر الحج, اس بنیاد پر اس لیے بیان کیا ہے. اہل حدیث کے پیچھے نماز ہو جائے گی. اہل حدیث طبقے میں دو قسم کے لوگ ہیں, ایک طبقہ وہ ہے متشدد جو ائمہ کو گالیاں دینے والا ہے, صحابہ کرام کی تنخیص کرنے والا ہے, حضرت عمر کو بدعتی قرار دینے والا ہے, قیامت تک ان کے پیچھے نماز نہیں ہوتی. اور ایک طبقہ وہ ہے جو بھولا بھالا ہے, وہ یوں کہتا ہے صاحب ائمہ کرام وہ اپنی جگہ برحق ہیں, ہم قرآن سے حدیث سے مسئلہ لیں گے اور اس پر عمل کریں گے. یہ طبقہ کسی حد تک قابل قبول ہے, ان کے پیچھے نماز ہو جاتی ہے. متشدد طبقے کو لڑکی بھی نہیں دے سکتے, لڑکی لے بھی نہیں سکتے, اور پیچھے بھی نماز نہیں پڑھ سکتے. کیا دعا میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا طفیل لے کر دعا مانگ سکتے ہیں؟ ہاں مانگ سکتے ہیں. اشرف علی کے شاگرد نے کلیمے میں اشرف علی رسول اللہ کہا تو اشرف علی نے کہا کوئی بات نہیں, یہ کفر نہیں ہے, خواب کا مسئلہ ہے یہ, سمجھ گئے, دھوکہ دیتے ہیں. دیکھو یہ لوگ, یہ مسئلہ خواب کا ہے. ایک مرید نے آ کر حضرت سے کہا کہ حضرت میں خواب میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنا چاہتا ہوں. لا الہ الا اللہ نکلنے کے بعد اشرف علی رسول اللہ میرے منہ سے نکل رہا ہے. پریشان ہو گئے, حیران ہو گئے, یا اللہ میں کفر کے اندر مبتلا ہو گیا. تو حضرت کے پاس آئے تو حضرت سے پوچھا کہ اس طریقے سے میں نے کہا؟ حضرت نے کہا ڈرنے کی بات نہیں, اگر تم خواب کو معتبر مانتے ہو تو خواب میں جورو کو طلاق دے ڈالے تو دوسرے دن لا کو حنفی امام سے شادی کر ڈالو. خواب نکاح کرے تو دوسرے دن لڑکی کو لے کو پوٹ ہو گیا تو خواب میں نکاح کرے بول کر.
اگر کوئی مرد اپنے خاص حصے میں کپڑا لپیٹ کر جمع کرے تو غسل فرض ہوا نہیں ہوا؟ یہ بہشتی زیور کے اندر مسئلہ لکھا ہوا ہے، وہی مسئلوں کو آپ جو ہے، بہشتی زیور دو قسم کی ہے میرے غیر مقلد بھائی، ذرا غور سے سنیں، ایک وہ ہے جس کے اندر محشہ اور مدلل ہے، سائیڈ میں حاشیہ ڈال کر دلیلیں لکھی گئی ہیں، وہ دلیلیں عربی میں ہیں، ان کا زیرت کروا کر جس مسئلے میں ڈاؤٹ ہو اپنے عالم سے جا کر پوچھو، اپنے عالم سے جا کر پوچھو کہ یہ مسئلہ صحیح ہے یا غلط ہے۔ ابھی حال میں بنگلور کے اندر ایک واقعہ ہوا، بورنگ ہاسپٹل میں کچھ نوجوان ڈاکٹر جو یہ کرتے ہیں تجربہ وغیرہ کرتے ہیں، پوسٹ مارٹم کی جو لڑکی آیا کرتی ہے نوخیزہ لڑکی، اس کا پوسٹ مارٹم نہیں کرتے، بعد میں پتا چلا کیوں یہ فی الحال اور فوراً پوسٹ مارٹم نہیں کرتے، تو پتا چلا رات میں وہ نوجوان لڑکے اس کے ساتھ زنا کرتے ہیں، منہ کالا کرتے ہیں۔ اب بتلا یہ حضرت تھانوی نے اس مسئلے کو لکھا ہے، ابو حنیفہ نے لکھا ہے کہ اگر کوئی مرد کسی مردہ عورت سے زنا کرے تو اس کا مسئلہ کیا، تو قصور ان کا ہے یا کرنے والوں کا؟ حضرت کا احسان ہے کہ حضرت نے تجھے مسئلہ بتا دیا کہ غسل تب بھی فرض ہے، ورنہ کوئی غیر مقلد چوڑے پیجامہ والا یوں کہے زندہ کو کرے تو جہت مرے کا کیا ہے، اس کا سے حضرت بول لے۔ اذا السماء انشقت واذنت لربها وحقت، حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے پر یہ لکھا ہے عملیات میں بھیجتی زیور میں صفحہ نمبر 610 میں، کہ کپڑے پر لپیٹ کر داہنے ران پر باندھا جائے تو عورت کی جو ڈیلیوری ہے وہ آسان ہوتی ہے۔ تو انہوں نے پوچھا ہے کیا قرآن کی بے حرمتی نہیں ہے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ جب تک کوئی چیز اوپن نہ ہو اس وقت تک اس پر احکامات صادر نہیں ہوتے۔ ایک آدمی ہے ٹوپی ہے، ٹوپی میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کھلا لکھا ہوا ہے، تو ہم کہیں گے تو پیشاب کو جانا تو ٹوپی نکال کر جانا، کیوں کلمہ لکھا ہوا ہے۔ اور ایک ہے کہ آپ کے پاس آیت الکرسی ہے یا آپ کے پاس کوئی اور جو ہے وظیفہ ہے لیکن کپڑے میں لپٹا ہوا ہے، آپ کے جیب میں رکھا ہوا ہے، مسئلہ یہ ہے کہ آپ جا سکتے ہیں، سمجھ گئے؟ تو جو چیز پوشیدہ رہتی ہے اس کی بے حرمتی نہیں ہوتی۔ شبرات کی حقیقت پر روشنی ڈالیں، بھائی شبرات یہ بدعتیوں کی ایجاد ہے، اس کے اندر اہتمام کرنا، کپڑے سلانا، عید منانا اور پھر راتوں کو اجتماعی کیفیت سے مسجدوں میں جمع ہونا، یہ بدعت ہے، اسلاف سے اور ہمارے اکابرین سے یہ ثابت نہیں ہے۔ سیدنا وعلى سیدنا مولانا، الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین، اللهم صل على سیدنا محمد صلاة تنجینا بها من جميع الاحوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، انك يا مولا سميع قريب مجيب الدعوات، اللهم اهدنا في من هديت وعافنا في من عافيت وتولنا في من توليت وبارك لنا فيما اعطيت وبارك لنا فيما اعطيت وقنا شر ما قضيت فانك تقضي ولا يقضى عليك انه لا يضل من واليت، تبارك ربنا وتعاليت، نستغفرك ونتوب اليك، اللهم انا نسالك ما سال به عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم من الخير، ونعوذ بك من شر ما استعاذ به عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم من الشر، وانت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين۔